تو گاتا کیا کچھ ایسی تقریر ہو جائے کہ ہر حسینی کا دل ہل جائے, رو دے, غم حسین نے اپنا غم بھول لیا ہے. تو صبر حسین کے عنوان سے آج میں نے گفتگو شروع کرنی ہے. لیکن کوئی سال میں ایک بار آتا ہوں, بھول جاتا ہوں میں کہ آپ کا سننے کا ڈھنگ کیسا ہے اور سمجھنے کا رنگ کیسا ہے اور ان کو سمجھانے کا طریقہ کیسا ہے. اس لیے ایک تازہ ترین کلام سے میں سلسلے کا آغاز کروں گا. علماء کرام تشریف فرما ہے اور میرے انتہائی کرم فرما ہر دل عزیز ساتھی جناب مولانا علی اشرف صاحب, مولانا نور العین صاحب, مولانا قاری احمد اللہ صاحب اور دیگر جتنے بھی علماء کرام ہیں جن کی وساطت سے میں آپ سے روبرو ہوں. میں آ رہا تھا تو علی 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 بہت ہمارے ناظم اجلاس کر رہے تھے اور یہ ہر سید کی دکھتی ہوئی رگ پہ ہاتھ رکھنا ہوتا ہے. ظاہر سی بات ہے, باپ کا نام لو تو بیٹا تو خوش ہو جائے, نیچرل, اور نہ ہو تو پھر نسب کی تحقیق کرو. ایک تازہ کلام میں نے بارگاہ مرتضوی خیبر شکن شاہ زمن آفتاب نبوت کی دلکش کرن ابو الحسن علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ کی شان میں عرض کیا ہے. آپ بھی جانتے ہیں عربی زبان میں زوجہ کہتے ہیں بیوی کو, کسے کہتے ہیں؟ اور زوج کہتے ہیں شوہر کو, پتی کو. تو جناب زہرا اگر زوجہ مرتضی ہیں تو علی زوجہ بتول ہیں. علی کون ہے؟ زوجہ بتول ہے, زوج یعنی شوہر. تو اس زوجہ بتول کو میں نے اس کلام کا ردیف بنایا ہے. اب آگے سے لے کے پیچھے تک پورے حیدری تیور کے ساتھ تاکہ ایمان کا زیور چمک جائے. اس کلام کو سننا ہے, تیار ہے نا آپ لوگ؟ اچھی لگا کہ پورا مجمع ایک بار کہہ دے یا علی. اب اس سے پہلے کہ میں سناؤں گنگناؤں, آئیے جھوم کر بارگاہ رسالت والے رسالت میں حدیث درود پیش کر لے اور پڑھیں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نیاز بھائی ہمارے ناگپور سے آئے ہیں لیکن بلا وجہ نہیں آئے ہیں, مجھے لے جانے بھی ہیں. اور یہ شعر کہتے بھی بہت اچھا ہے اور سنتے بھی بہت اچھا. میں ان کی بھی توجہ چاہوں گا, توجہ کے ساتھ دیکھیے گا علماء کرام کی. علماء بالکل زندگی کے ساتھ تیار ہیں نا آپ لوگ؟ علی علی ہے مس در نسل رسول زوج بتول. مصدر, مصدر کہتے ہیں جڑ کو, کسے کہتے ہیں؟ اور جو اس سے نکلے وہ اس مصدر کے مشتقات ہیں. تو علی جو ہے وہ نسل رسول کی جڑ, وہی سید ہے جس کی رگوں میں علی کا ڈی این اے. توجہ چاہوں گا. علی ہے مس در نسل رسول زوج بتول. علی ہے مس در نسل رسول زوج بتول. الخدا کے شیر ہے جنت کے پھول زوج بتول. خدا کے شیر ہے جنت کے پھول زوج بتول. توجہ چاہوں گا. کسی کا ڈری تیری نالین کا تصدق ہے. غور سے سنیں اور شعر سمجھ میں آوے تو ایک بار ضرور سبحان اللہ, اور نہ سمجھ میں آوے تو دو بار کہیے گا, ٹھیک ہے نا؟ کسی کنڈری تیری نالین کا تصدق ہے. ارے یہ مالو زر, یہ مالو زر تیرے قدموں کی دھول. یہ مالو زر تیرے قدموں کی دھول سوجے بت.
تو فکر دری تیری نالین کا تصدق ہے یہ مالو زر تیرے قدموں کی دھول ساجے بدون ابھی نعرہ لگ رہا تھا من کنت مولا علی مولا اس لقب کا بھی ایک سبب نزول ہے کہاں سے کیسے نازل ہوا ایک آیت تھی رب تعالیٰ نے فرمایا نبی اولا بالمومنین من انفسہم نبی مومنین کی جان کے قریب سے زیادہ قریب ہے اولا بمانا یہاں مولا کے یعنی نبی مومنین کی جان کے مولا ہے کیا ہے حضور نے اپنے تمام اصحاب کو یقین دلایا اور جب سب کو یقین ہوا کہ واقعی حضور ہی مولا ہے فَأَخَذَ بِيَدْ عَلِيٍ قَائِلًا فَأَخَذَ بِيَدْ عَلِيٍ قَائِلًا وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ مَنْ كُنْتُ مَوْلَا فَعَلِيٌ نبی نے علی کا ہاتھ پکڑا اور فرمایا اگر میں تمہارا مولا ہوں تو سنو جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے اب یہ پس منظر سمجھ میں آیا ہے تو یہ شعر سنیں دیکھیے گا مولانا آپ کی خاص توجہ چاہوں گا کہ تیرا خطاب ہے خدا یا تم من اللہ تیرا قدیر اس کا ہے شان نزول زوجہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شان نزول زوجہ واہ سبحان اللہ سوال بڑی جرات کے ساتھ لوگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب سب سارے سید علی کے بیٹے ہیں تو انہیں نبی کا بیٹا کیوں کہا جاتا ہے انہیں مباہلہ کا وہ منظر یاد نہیں ہوتا جب حضور نے علی کو بلایا تو اس بات پہ بلایا انفسنا و انفسکم اے لوگوں تم اپنی جانوں کو لے کے آؤ میں اپنی جان علی کو لے کے آتا واہ سبحان اللہ علی جانے محمد ہیں علی نفس محمد شیر دیکھے میں نے دعوے اور دلیل دونوں کو رکھا ہے اور خاص طور پہ علماء کرام کی چاہوں گا جب غدیر اس کا ہے شان نزول زوج بدون تمہیں سے نسل نبوت چلے رسول واہ سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت من کنتم مولا من کنتم مولا من کنتم مولا من کنتم مولا میرے نبی نے بولا میرے نبی نے بولا میں جس کا مولا ہے اس کا مولا رسول اور یہ شعر مجھے بہت عزیز ہے اور اللہ کرے ہر عزیز سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد کاپتی ہوئی قلم کے ساتھ میں نے یہ شعر لکھا ہے شریعت بھی مجھے بتا رہی ہے کہ یہ حد ہے اور طریقت بتا رہی ہے اتنا کہنے میں کوئی حرج نہیں تو شریعت اور طریقت دونوں کو ملحوظ خاطر رکھے ہمت جٹائی ہے آپ دعا دیجئے گا تو کام ہو جائے گا علماء کرام کی توجہ ہے سرکار ہمارے خاتم النبیین کو کیا ہے بالکل آپ لوگوں کا موڈ لگتا ہے یہ نوٹ دیکھ کے بدل گئے خاتم النبیین ہے کیا ہے آخری رسول حضور کے بعد میں کوئی نبی آیا ہے نہ آنے والا احد کا موقع تھا جب حضرت علی کو روکا تو سرکار نے فرمایا اے علی مایوس مت ہو انت منی بمنزلت ہارون من موسی جامع ترمذی اٹھا کے دیکھو
سرکار فرماتے ہیں اے علی تو میرے نزدیک ویسے ہی ہے جیسے ہارون موسیٰ کے نزدیک. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بس فرق یہ ہے کہ ہارون نبی تھے اور ولا نبی من بعدی, میرے بعد کوئی نبی آنے والا. اب اس حدیث کو ذہن میں رکھیں اور یہ جرات رندانہ دیکھیں. میں علماء کرام سے بڑی معذرت کے ساتھ شعر نظر کر رہا ہوں, توجہ ہے نا آپ. غدیر اس کا ہے شان نزول زوج بدول, قاری صاحب دیکھیے گا. غدیر اس نبی پہ خط میرے سالت کا ہو گیا اعلان, نبی پہ خط پھوپی ہوتے رسول زوجے. آہ واہ بے شک حق واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ زندہ باد پھوپی ہوتے رسول زوجے بدو, بے شک حق سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت علی کی تلوار کا ذکر سنا ہے, دوئی دھاری تلوار, ذوالفقار ادھر سے بھی کٹتی تھی ادھر سے بھی کاٹتی تھی. واہ سبحان اللہ. اس کی تاریخ کیا ہے؟ وہ یوں ہی نہیں آئی تھی, فرشتوں کے مقدس ہاتھوں نے اسے سیقل کیا. واہ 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 سبحان اللہ. حور و غلمان نے اسے اپنی پلکوں سے سجایا تھا, لاہوتی فداؤں سے گزری, ملکوتی بزموں سے گزری, حرمین کی وادی میں لہرائی, دست علی سے ٹکرائی, آواز آئی لا فتح الا علی لا سیف الا علی. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. نہ علی جیسا کوئی مرد ہے نہ ذوالفقار جیسی کوئی تلوار. بے شک سبحان اللہ. اب شیر سنیے, دل کو چھو جائے تو محبت سے دعا دیجئے گا کہ شجاعتوں کی امانت ہے لا فتح کا. میں نے علماء کی رعایت میں شجاعت کہا کیونکہ یہ عربک ورڈ ہے, لیکن شجاعت کو اردو میں شجاعت کہتے ہیں. تو شجاعتوں کی امانت ہے لا فتح کا راز, ارے ہے اس لیے یہ بات کہے ہر با اصول زوجے بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بات سبحان اللہ سبحان اللہ ہر با اصول. آئیے یہ بڑا مزیدار شعر ہے اور سارے مولائی بیٹھے ہیں. آج کل مسلک کا بڑا مسئلہ ہے, پچھلے 100 سال میں, اس سے پہلے تو سب جانتے تھے کیا ہے کس کا کیا مسلک ہے, لیکن اب چلتا ہے یہ تیرا مسلک ہے وہ میرا مسلک ہے وہ اس کا مسلک ہے وہ اس کا. میرا جی چاہ رہا ہے میں چھندواڑا والوں کے بیچ میں سیدوں کا مسلک بتاؤں. واہ سبحان اللہ. اجمیر والوں کا مسلک, بغداد والوں کا مسلک, کچوشا مارہرا والوں کا مسلک, بلگرام والوں کا مسلک سننا چاہ رہے ہو؟ آؤ سیدوں کا مسلک سنو. اور یہ دعا ہے, دعا آپ نے آمین کہہ دیا تو آپ کا نام ہو جائے گا, ہم لوگوں کا کام ہو جائے گا. توجہ چاہوں گا, دعا کیا ہے کہ میرا سنو کیوں مولایت کے مسلک پر, میرا سنو کیوں مولایت کے مسلک پر, ارے یہ آجزا نہ دعا ہو قبول زوجے. آمین سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ آجزا نہ دعا ہو قبول زوجے, بدون علی ہے مصدر نسل رسول زوجے. اور یہ شعر آپ لوگوں کے لیے ہے, دیکھیں کتنے حسنی حسینی رنگ میں آپ بیٹھے ہیں کہ بہار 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 تے
رے چمن کی بلائے کیوں نہ لے. واہ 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 سبحان اللہ. بہار تیرے رے چمن کی بلائے کیوں نہ لے. ارے حسن حسین حسن حسین ہے جب گو اس کے پھول زار. نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت شہید اعظم کانفرنس شہید اعظم کانفرنس پیغام کربلا حضور تاج العلماء ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے رسالت. واہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. رے چمن کی بلا کیوں نہ لے. حسن حسین حسن حسین ہے جب اس کے پھول زار. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حسن حسین ہے جب واہ واہ اس کے سبحان اللہ زندہ باد زار. آئیے آخری شعر ملاحظہ کر لیں اور یہ بھی حاصل کلام ہے. علماء جانتے ہیں آج کل ماحول بڑا خراب ہے خاص کر شاعری کو لے کر. ہمارے یو پی بہار کا اتنا ناگفتہ بے ماحول ہے کہ شاعر کا پورا کلام لوگ رکھ لیتے ہیں مختہ بدل کے اپنا نام لگا لیتے ہیں. اس سرکے پر ایک جرت دیکھی میں نے ایک شاعر کا خیال کوٹ کیا شامل کیا ہے اس ان دو لائنوں میں اور اس ایمانداری کے ساتھ شامل کیا ہے کہ وہ شاعر کا نام بھی لکھا تاکہ بالکل ایمانداری سے بات سمجھ میں آ جائے کہ بات لی گئی. بس یہ اسی شاعر کا کرم ہو گیا کہ میں نے اس سے نبھا بھی لیا دوسرے سے. توجہ چاہوں گا. تیار ہے حاصل کلام شعر ہے. کوٹیشن بہت فیمس ہے سب نے سنا سب جانتے ہیں اور میں اس لیے نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ پھر وہ جو اس کا جو کلائمیکس ہے نا وہ ختم ہو جائے گا سننے کا. تو توجہ چاہوں گا دیکھیے گا. کہ بقول حسن رن پہ دم بقول حسن رن پہ دم یہی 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 ہے مقصد خلق. بقول حسن رن پہ دم مقصد خلق. حسن حسین حسن حسین حسن حسین رسول و بطول زار. مقصد خلق بقول حسین رت پہ دم یہی ہے مقصد خلق. حسن حسین حسن حسین رسول و بطول زاج. حسن حسین رسول و بطول زاج. آئیے اب دعاؤں کے ساتھ مختہ دیکھیں. تحدیث نعمت بھی ہے اور عز و انکسار کو بھی کلیئر کیا ہے. دل کے کسی حصے کو یہ مختہ چھو جائے تو دعا دیجئے گا. توجہ چاہوں گا آگے سے لے کے پیچھے تک پوری زندگی کے ساتھ. حسن حسین رسول و بطول زاج زخم نصیب ملی نور کو تیری خوشبو زخم نصیب
مگر نہ ہو مگر نہ ہو تا یہ خارے ببول مگر نہ ہو تا یہ خارے ببول جے ببول کا کانٹا دیکھا ہے پہچان کے نہیں چبھاتا سب کو چبھ جاتا ہے تو اگر وہ خوشبو نہ ملتی تو میں بھی وہی کاٹا ہوتا اگر نہ ہو تو یہ پھارے ببول سوجے بطول علی ہے مس در نسل رسول سوجے بطول خدا کے شہر جنا کے پھول درود پاک پڑھنے اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد علی سیدنا و مولانا محمد و ترضا صلی علیہ صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رات کافی ہو گئی اس لیے وداؤٹ اینی فردر ڈیلے کہیں نہ کہیں ہمارا جلسہ بھارتی ریل کی طرح اپنے نردھارت سمے سے تھوڑا ولمب ہے. ارشاد ربانی اس آیت کریمہ کی تلاوت جس کا میں نے شرف حاصل کیا. اللہ پاک ارشاد فرماتا اے ایمان والے, یہ بات سب سے نہیں کہی جا رہی, those who believed, مخاطب وہ ہیں جنہیں اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہے, مصطفیٰ کی رسالت کا اقرار ہے, جنہیں اللہ کی کتابوں کا یقین ہے, اس کے فرشتوں پر, اس کے رسولوں پر, یوم آخر پر بھی قدر کے خیر و شر ہونے پر. ان ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے ایمان مدد مانگو یا مدد چاہو صبر سے اور نماز سے, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. صبر اور نماز سے مدد مانگو. کیا ان لوگوں نے یہ آیت بھی نہیں پڑھی ہے جو کبھی تین دن کبھی سات دن کبھی چالیس دن تک چیخ چیخ کے گلا پھاڑ پھاڑ کے کہتے ہیں غیر اللہ سے مدد مانگنا شرک ہے, غیر اللہ سے مدد مانگنا, اللہ کے غیر سے مدد مت مانگو شرک ہے. ان سے پوچھو بھائی کیا نماز اللہ ہے, صبر اللہ ہے, اور اللہ پاک فرما رہا صبر سے اور نماز سے مدد مانگو. اور رہا سوال میری مائیت کا تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. آپ ذرا خیال کریں اللہ پاک نے یہ نہیں فرمایا ان اللہ مع المصلین. میں علماء کی توجہ چاہوں اللہ نماز نماز پڑھو نماز پڑھو, اللہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے یہ نہیں فرمایا. جن لوگوں نے گتا اتا نہیں دیکھا ہے وہ گردن گھما کے دیکھ سکتے ہیں, اور جو منہ سے نہیں, منہ سے اگر چپ کراؤ گے تو ایک شور کا اضافہ ہے. راز کیا ہے کہ بات جب مدد مانگنے کی آئی, مدد چاہنے کی آئی, تو ایک نہیں دو, نماز سے بھی مدد چاہو روز اور صبر سے بھی مدد. کس سے؟ ادھر دیکھیے کس سے, صبر سے بھی اور. اور جب یہ ہو بات ہوئی اے اللہ تو کس کے ساتھ, تو یہ نہیں فرمایا اللہ دونوں کے ساتھ, ان اللہ مع الصابرین والمصلین, ایسا نہیں فرمایا. جب ساتھ کی بات آئی تو کہا اللہ, اللہ تو صرف صبر کرنے والوں کے ساتھ. آپ ذرا سمجھیں, میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہا, جن کے پاس کینہ ہے وہ کینہ ان کو مبارک ہو, لیکن جو مدینہ لے کے بیٹھے ہیں وہ مدنی ہیں.
یہ نہیں کہا نماز پڑھنے والوں کے ساتھ اللہ اللہ اکبر وہ نماز میرے دوستو وہ نماز جو بندے کو مولا سے ملے اللہ نے گارنٹی یقیناً اللہ اس کے ساتھ ہے لیکن اللہ نے قرآن میں گارنٹی نہیں دی ہے کہ میں نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہوں وہ نماز جو بندے کو مولا سے ملا دے ارے وہ نماز جو بندے کو بندہ نواز بنا دے وہ نماز جو غریب کو غریب نواز بنا دے وہ نماز جو خادم کو مخدوم بنا دے ارے وہ نماز جو مرید کو اپنے پیر کی مراد بنا دے بے مثال عبادت شاندار عبادت لاجواب عبادت میں جیسے عبادت یہ نہیں فرمایا اللہ نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ہے جبکہ ہے یقیناً لیکن اللہ نے گارنٹی نہیں دی جب گارنٹی لینے کی بات آئی تو کہا اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ایک وجہ تو اس کی یہ ہے کہ صبر کی نوعیت اور نماز کی حقیقت اور نماز ایک بالکل ظاہر نظر آنے والی عبادت ہے کوئی سجدے میں ہے رکوع میں ہے تو آپ دیکھ کے اندازہ لگا لو گے نا کہ بندہ نماز پڑھ رہا ہے رکوع میں گیا پتا چل گیا بندہ نماز پڑھ رہا ہے سجدے میں معلوم ہو گیا نماز پڑھ رہا ہے تکبیر کے لیے اللہ اکبر کہا معلوم ہو گیا نماز پڑھ رہا مسجد میں گیا معلوم ہو گیا نماز پڑھ رہا کیوں کیونکہ یہ نظر آنے والی عبادت ہے عبادت بدنیہ ظاہریہ دکھتی اور جو چیز دکھتی ہے اس میں دونوں احتمال ہیں ہو سکتا ہے وہ دل سے پڑھ رہا ہے اور یہ بھی ہو سکتا ہے دکھاوے سے پڑھ رہا ہے ہو سکتا ہے کہ ایسے پیر صاحب ہیں جو صرف مریدوں کے سامنے ہی نماز پڑھتے ہیں تو دکھاوے والی نماز تو نہیں اور یہ بھی ممکن ہے کہ دل سے پڑھ رہا ہے کیونکہ اس کا دل نماز میں لگا ہے یہ اس کے چہرے پہ نہیں لکھا کہ دکھانے کے لیے پڑھ رہا ہے یا فرض سے چھٹکارا پانے کے لیے پڑھ رہا ہے کیونکہ یہ نماز دکھتی نظر آتی ہے اس میں احتمال تصنع ہے احتمال تصنع ہے ہو سکتا ہے کہ اس میں ریاکاری ہے اس میں دکھاوا ہو اس میں پردرشن مگر ایک بندہ جسے مارا جا رہا ہے جسے تڑپایا جا رہا ہے جس کے بچوں کو کربلا کے رن میں ستایا جا رہا ہے جس کے نوجوانوں کی جوانی کو چھینا جا رہا ہے جسے 3 دن تک بھوکا رکھا گیا پیاسا رکھا گیا تڑپایا گیا پانی بند کر دیا گیا اس کے باوجود وہ اف نہیں کر رہا صبر کر رہا ہے اب اس کا وہ صبر ابن سعد نہیں دیکھ رہا ہے شمر نہیں دیکھ رہا ہے ابن سنان نہیں دیکھ رہا ہے یا جو صبر کرنے والا حسین دیکھ رہا ہے یا اس کا مولا اللہ نے گارنٹی نہیں دی ہمیں حق تو یہ ہے کہ رب تعالیٰ نے یہ بھی نہیں فرمایا حدیث قدسی میں بھی ایسا نہیں ہے کہ الصلاۃ لی وانا اجزی بہا نماز میرے لیے ہے اور میں اس کی جزا دوں گا یہ نہیں فرمایا یہ بھی نہیں فرمایا کہ الحج لی وانا اجزی بہا حج میرے لیے ہے اور میں اس کی جزا دوں گا گارنٹی نہیں لیا یہ بھی نہیں فرمایا کہ الزکاۃ لی وانا اجزی بہا اے لوگوں زکات دو کیونکہ زکات میرے لیے ہے اور اس کا ریوارڈ اس کا گفٹ میں دوں گا نہیں فرمایا لیکن جب بات آئی روزے کس کی آئی زور سے بولو تو کیا فرمایا الصوم لی حدیث قدسی الصوم لی وانا اجزی بہا یہ روزہ ہے روزہ
رب تعالیٰ فرما رہا ہے یہ صرف میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا کروں گا. نماز جیسی کے مثال لاجواب شاندار عبادت ہے. اللہ نے جزا کی گارنٹی نہیں دی. حج کے لیے جو وہ حج جو ایسا بنا دے حاجی کو جیسے حاجی ہے اس کی ماں نے اسے جنا ہو, اللہ نے اس حج کے لیے بھی گارنٹی نہیں دی کہ میں اس کی جزا دوں گا یہ میرے لیے. ارے وہ زکات جو آپ کے مال کو بھی پاک کر دے, آپ کے خیال کو بھی پاک کر دے اور آپ کے گھر کے عیال کو بھی پاک کر دے. اللہ نے یہ نہیں فرمایا زکات میرے لیے اور میں اس کی جزا دوں گا, لیکن جب بات روزے کی گئی تو کہا یہ میرے لیے. اصل مولی وانا عاجز بہ کیوں, اس لیے کہ نماز ہو سکتا ہے دکھاوے کے لیے پڑھو, زکات ہو سکتا ہے اس میں پردرشن کا پہلو, حج ممکن ہے کہ سوسائٹی میں اپنے سٹیٹس کو منوانے کے لیے کر رہا, لیکن یہ روزہ ہے اس نے میرے لیے رکھا اور ایسا رکھا کہ حرام تو حرام حلال چیزوں کو بھی اس نے چھوڑ دیا. پانی پینا حلال تھا اس نے صبح سے شام تک نہ پیا, کھانا کھانا حلال تھا اس نے صبح سے شام تک نہ کیا, بیوی سے صحبت حلال تھی صبح سے شام تک نہ کیا, اس نے صرف میرے لیے میری رضا کے لیے میری خوشنودی کے لیے یہ بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا شہوت سے دور بھی رہا صبر کرتا رہا. پتا چلا صبر اتنی پاورفل چیز ہے کہ اگر یہی صبر کسی عبادت میں شامل ہو جائے تو اللہ اس عبادت کی گارنٹی لے لے. سبحان اللہ سبحان اللہ. گارنٹی روزے کی اس لیے بھی کیونکہ اس میں صبر ہے. کیا ہے؟ ایک آدمی جو صبح کچھ نہ کھائے, اس کے گھر میں نہ کھانے کے لیے روٹی ہے نہ پینے کے لیے پانی ہے, بھیک بھی مانگتا ہے تو لوگ اسے بھیک نہیں دیتے. کچھ وہ اتنا بڑا صابر نہیں. صابر وہ ہے جس کے قدموں میں کونین کا خزانہ ہے اور وہ بھوکا اشارہ کر دے تو نہر فرات اپنی جگہ چھوڑ دے اور خیمے میں آ جائے اور وہ پیاسا ہے. آسمان کو دیکھ لے برف پڑے پھر بھی وہ پیاسا ہے. اسی لیے کہا کہ مدد مانگو نماز سے اور صبر سے, لیکن رہا سوال میرے ساتھ رہنے کا تو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. نماز کا تو حال یہ ہے کہ رب تعالیٰ نے فرمایا میرے حسینی بھائیوں نماز ضرور پڑھو. میں آپ سے کہہ رہا ہوں نماز ضرور پڑھو, اسے صرف ڈیوٹی نہ سمجھو, اس میں بیوٹی دیکھو. کیا بات ہے, بہت شاندار لاجواب عبادت ہے میرے دوستوں. یہ وہ ڈیوٹی ہے جس میں پوری کائنات کی ڈیوٹی. اللہ پاک نے کیا فرمایا نماز کے لیے, اقیم الصلاۃ, نماز قائم. توجہ چاہوں گا اس خاص نقطے کی طرف. اسٹیبلش یور نماز, اپنی نماز کو استھاپت کرو. کیا کرو؟ زور سے بولیے. یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھو جیسا وہ جماعت والے کہتے ہیں, میں تو اشارہ کر کے بولتا ہوں اور کہنے سے نہ میں ڈرتا ہوں نہ میرا باپ ڈرتا ہے. نماز پڑھو نماز پڑھو نماز یہی کہتے ہیں. پڑھوانے کے لیے تو ہاتھ پکڑ کے لے کے جائیں گے مسجد اور یہ بھی نہیں پوچھیں گے کہ وضو ہے کہ نہیں. اتنی ان کو اجرت, جیسے نماز کوئی مصیبت ہے جلدی پڑھ کے چھٹی پڑھ. استغفر اللہ. ارے ذرا سوچو تو یار, اللہ پاک نے یہ نہیں کہا نماز پڑھو, اس نے فرمایا نماز قائم. اسٹیبلش کرو, استھاپت کرو. پڑھنا تو بہت آسان, نماز پڑھنا اتنا آسان ہے کہ سب سے پہلے جہنمی ابلیس کو بھی پڑھنا پڑا. 6 کروڑ برس تک اللہ کی عبادت کرتا, ہی ہیز ڈیووٹڈ ہز بیسٹ لائف.
for the worship of Almighty Allah for 60 million years. 6 crore years tak ibadat karta raha. Natija kya nikla? Jahannam mein daal diya. Jannat mein rehta. Farishte uska jhoola jhoola. Ruwe zameen mein koi aisi jagah nahi hoti jahan usne sajda na kiya. لیکن بس ایک چوک ہو گئی رب تعالیٰ نے جب فرمایا اس جدو لے آدم اے فرشتوں آدم کا سجدہ کرو سجدہ تعظیمی بجا لاؤ سب سجدے میں چلے گئے ابلیس نہیں گیا الا ابلیس رک گیا اس تفصیل میں جانے کا میرے پاس موقع نہیں ہے میں صرف اشارہ کر کے گزر رہا ہوں اکڑ گیا اور اس منطق کا صغرا کبرا اس نے وہی لگا دیا کہ اے اللہ خلقتنی من ناری و خلقتہ من طین تو نے مجھے آگ سے بنایا اسے مٹی سے بنایا I'm better than آدم انا خیر منہو میں آدم سے بہتر ہوں آدم میرا سجدہ کرے یا میں ان کا سجدہ کروں وہ منطق میں چلا گیا وہ یہ بھول گیا کہ حکم دینے والا خدا اور خدا کے حکم کے سامنے عقل کو جلا دیا جائے اتباع لیکن تعظیم نہ کیا اس نے نبی کی تعظیم سے ابلیس نے انکار کیا کہ نہیں زور سے بولو جنت میں رہتا تھا نکال کے جہنم میں ڈال دیا گیا ذرا ان سے کہنا کہ نبی کی تعظیم سے انکار کرنے والا اگر جنت میں بھی ہو اللہ نکال کے باہر کر دیتا جہنم میں ڈال دیتا ارے یہ تو پہلے سے باہر ہیں اندر جائیں گے کیسے وہ بھی نبی کی تعظیم سے انکار کرتا یہ بھی کرتا نماز وہ بھی پڑھنا جانتا تھا یہ بھی پڑھنا جانتے ہیں سجدہ اس نے بھی کیا یہ بھی کرتے ہیں رکوع اس نے بھی کیا یہ بھی کرتے ہیں قیام اس نے بھی کیا یہ بھی کرتے ہیں تقوی پہ تقوی ادھر بھی تقوی پہ تقوی ادھر بھی چلا کشی ادھر بھی چلا کشی ادھر بھی لیکن نبی کی بات آئی تعظیم اس نے بھی انکار کر دیا اس نے بھی انکار کر دیا تو جو اس کا رزلٹ وہ ان کا رزلٹ بس فرق یہ ہے ابلیس نبی کی تعظیم کے لیے جھکنے کو تیار نہ تھا اور یہ لوگ اٹھنے کو تیار آئے بات کے بعد نکل جائے گی اور مجھے اپنے مضمون سے ہٹا دے گی اس لیے میں تیزی سے آ رہا ہوں کہ اللہ پاک نے کیا فرمایا نماز قائم کرنا کیا کرو اور کوئی چیز قائم کبھی ہوتی ہے جب اسے کیا بھی جائے اور بچایا جائے توجہ چاہوں ارے بھائی کرو گے نہیں تو ہوگی جیسے کھانا کھاؤ اور کھانا پچا جاؤ ایسا ہو سکتا ہے بغیر کھائے کچھ پچاؤ کیا ہوا پچاؤ تو دو چیزیں ضروری ہیں نم قائم کرنے کے لیے کرو بھی اور بچاؤ ارے بھائی سیڈ بننے کا شوق کس کو نہیں ملینر ہو جائیں بلینر ہو جائیں ایک صاحب نے سپنا دیکھا کہ وہ کروڑ پتی ہو گئے اور صبح اٹھے تو پتا چلا نہیں وہ صرف پتی تو سب کا شوق سیڈ بننے کے لیے بھی دو چیزیں ضروری ہیں ایک یہ کہ پیسہ کماؤ اور دوسرا یہ کہ اس کمائے ہوئے مال کو بچاؤ آپ 1 لاکھ کماتے ہیں اور 1.5 لاکھ اڑاتے ہیں سیڈ بن پائیں گے بولیے چاہے کتنے بڑے ٹیچر کیوں نہ چند دن میں پھٹی چل جاؤ کیونکہ جتنا آ رہا ہے اس سے زیادہ جا رہا ہے بینکرپٹ ہو جاؤ تو سیڈ بننا ہے تو کمانا بھی ضروری ہے اور ہوئے مال کو بچانا بھی ضروری ہے ایسے ہی اگر نماز قائم کرنا تو دو چیزیں ضروری ابلیس نے ایک ہی کیا تھا اس لیے گڑبڑ ہو گیا دو چیزیں ضروری ایک نماز پڑھو اور دوسرا اپنی پڑھی ہوئی نماز کو بچاؤ پڑھو گے نہیں تو ہوگی نہیں بچاؤ گے نہیں تو بچے گی اور جب بچے گی نہیں تو رہے گی نہیں اور جب رہے گی نہیں تو قائم نہیں ہوگی اور جب قائم نہیں ہوگی تو اقیم الصلاۃ پہ عمل نہیں ہو پائے گا ہمیں پڑھنا تو اتنا آسان چھندواڑا والوں
نماز ون آف دا موسٹ ایزیسٹ ورشپ کہ بندہ بھی پڑھے بندہ نماز بھی پڑھے غریب بھی پڑھے غریب نماز بھی پڑھے امیر بھی پڑھے فقیر بھی پڑھے بادشاہ بھی پڑھے پرجا بھی وداؤٹ اینی انویسٹمنٹ نہ کوئی پریشانی نہ کوئی حیرانی اللہ کی مہربانی صرف ایک لوٹا پانی اور اب تو جب سے جماعت نے لوٹا چھوڑا ہم نے بھی لوٹوں پہ بھروسہ چھوڑا اب ہم ٹوٹی رکھتے ہیں مسجد میں چالو کرتے چھر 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 پانی کتنی ہے آسانی پھر بھی ہم نماز نہیں پڑھ پاتے اتنی آسان ہے عبادت سکون سے بغیر ایک روپیہ خرچ کیے ہوئے کہو اللہ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ پا رہے ہیں رکوع سجدے میں دقت ہوتی ہے بیک پین ہوتا ہے نو پرابلم بیٹھ کے پڑھ لو نماز ہو جائے بیٹھ کے بھی نہیں پڑھ پا رہے ہیں ریڑھ کی ہڈی ایک دم بالکل اس میں زبردست پین ہے نو پرابلم لیٹ کے پڑھ لو میں لیٹ کے بھی نہیں پڑھ پا رہا ہاتھ پیر ایک دم پیرالائز ہو گیا ہے جیسے کوما والی کنڈیشن کوئی بات نہیں پلکوں کی جنبش سے سجدے رکو کر لو اب شاندار رب کی رحمت دیکھ تیری پریشانی بڑھی تو اللہ کی جانب سے آسانی کتنی آسان عبادت پھر بھی تم سے نہیں ہوتی تمہارا نعرہ تمہارے منہ پہ مار دیا جائے گا اگر تم نے نماز چھوڑ دی تمہارا جوش و خروش سب خطرے میں چلا جائے گا اگر نماز نہیں پڑھو گے اتنی اب اس سے بڑی مثال میں کیا دوں بھائی کہ حضور کا کتنا ڈینجر دشمن تھا عبداللہ ابن عبی ہیپوکریس منافق اعظم رات دن کنسپریسی کرتا رہتا تھا سازشیں کرتا رہتا تھا اسلام کو کیسے نقصان پہنچا اتنا خطرناک شخص تھا اور نماز بڑی پابندی سے پڑھتا تھا فجر وہ پڑھتا تھا ظہر وہ پڑھتا تھا عصر وہ پڑھتا تھا مغرب عشاء ہم تو عشاء پڑھ کے سو جاتے ہیں وہ تہجد بھی پڑھتا تھا اشراق اوابین سب چاش سب پڑھتا تھا اسی کی عبادت کو دیکھ کر ایک مرتبہ آقا دو جہاں علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ قیامت سے پہلے اس کی سلب سے پیٹ سے ایک جماعت پیدا ہوگی جو اتنا نماز پڑھے گی کہ ان کی نمازوں کو دیکھ کر تم اپنی نمازوں کو کمتر و حقیر جانو پڑھنا بچانا نہیں نماز کو بچایا کیسے جائے میرے مصطفیٰ کے کردار نے ہمیں سمجھایا نماز پڑھنا تو میرے دوستو اتنا آسان کہ منکرین زکات کو بھی نماز پڑھنا حضور کے ظاہری پردے کے بعد ایک جماعت نے سر اٹھایا اور صدیق اکبر سے کہا کہ ہم نماز تو پڑھیں گے لیکن زکات نہیں دیں گے کیونکہ نماز میں مال جاتا ہے مال نہیں جاتا اس لیے پڑھیں گے زکات میں جاتا ہے ہم نہیں دیں گے پڑھنا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے حضرت صدیق اکبر کے واعظ اور ان کے کردار نے ہمیں سمجھایا نماز پڑھنا تو میرے دوستو اتنا آسان کہ سبائیوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کی رکشا کیسے کی جائے فاروق اعظم کے بہتے ہوئے لہو نے ہمیں سمجھایا نماز پڑھنا تو اتنا آسان کہ بلوائیوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے عثمان بن نورین کی شہادت نے ہمیں سمجھایا نماز پڑھنا تو اتنا آسان کہ خارجیوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے مولا علی نے اللہ کے گھر میں اپنی آخری نماز پڑھتے ہوئے ہمیں سمجھایا ارے نماز پڑھنا تو یزیدی کتوں کو بھی آتا تھا مگر نماز کو بچایا کیسے جائے سیدہ کے لال امام حسین نے اپنے جیون کی آخری نماز پڑھتے ہوئے ہمیں انہیں بھی نماز پڑھنا لیکن بچایا کیسے امام حسین نے ہمیں سمجھایا تبھی تو عشق نے کہا کہ قرآن اگر تھیوری ہے تو حسین اس کا پریکٹیکل ہے حسین اس کا پریکٹیکل ہے پڑھنا یزیدیوں کو آتا تھا ایسا نہیں کہ یزیدی نمازی نہیں تھے ہاں بڑے پکے نمازی تھے حسینی بھی نمازی یزیدی بھی نمازی
उधर भी सजदा इधर भी सजदा उधर भी रुकू इधर भी रुकू खाते पीते यज़ीदी भी नमाज पढ़ रहे भूखे प्यासे हुसैनी भी नमाज पढ़ रहे। अब अगर तुम कहो कि हर नमाज पढ़ने वाले के साथ अल्लाह जैसा कि ये लोग कहते हैं अल्लाह जाने कहां देखा है किस किताब में देखा ये कहते हैं कि हर नमाज पढ़ने वाले के साथ अल्लाह है गारंटी के साथ अल्लाह है तो इनसे पूछो भैया चलो ठीक है यही बता दो करबला में अल्लाह किसके साथ। अरे कैच करो यार करबला में अल्लाह किसके साथ। तुम कहो सच्चे वालों के साथ तो वो दोनों तरफ रुकू वालों के साथ तो वो दोनों तरफ कयाम वालों के साथ तो वो दोनों तरफ इधर भी अजान उधर भी तकबीर इधर भी तकबीर उधर भी सलाम इधर भी सलाम उधर भी सजदा इधर भी सजदा उधर भी रुकू इधर भी रुकू उधर भी तस्बीह उधर भी जिक्र इधर भी जिक्र अल्लाह किसके साथ। मैं क्या जवाब दूंगा तुम क्या जवाब दोगे कुरान की इसी आयत ने फैसला कर दिया इन्नल्लाह मा साबिरीन ऐ लोगों ये न देखो कि करबला में अल्लाह किसके साथ ये देखो करबला में सब्र किसके साथ। अरे सब्र हुसैन के साथ हुसैन अपने सब्र हुसैन के साथ हुसैन अपने खुदा के साथ हुसैन अपने खुदा के साथ। तभी तो कहना पड़ता है कि कुरान अगर थ्योरी है तो हुसैन उसका प्रैक्टिकल हुसैन उसका प्रैक्टिकल। आगे बढ़ने से पहले मैं भी बता दूं कि नमाज होती कैसे है बचती कैसे है ताकि जितने हुसैनी हसनी बैठे हैं उन्हें हुसैन की नमाज के रुमूज़ो असरार का तो एक सिर तो मालूम हो जाए तो एक एक सीक्रेट मालूम हो जाए। जानना चाहते हो अकीमुस्सला नमाज कायम करो यानी पढ़ो भी बचाओ भी तो नमाज होती है कैसे बचती है कैसे तवज्जो चाहो आगे से लेके पीछे तक ताकि जब आप फज्र की नमाज शुरू करें तो इस इरादे के साथ करें कि मुझे पढ़ना भी है और बचाना भी है ठीक है ना। तब फिर इमाम हुसैन लबैक या हुसैन का नारा तब लगाना तो अच्छा भी लगेगा सुनने में। तवज्जो चाहूंगा पढ़ना भी है और बचाना भी है तो जुमले पे गौर कीजिएगा। अच्छा ये क़िबला किस तरफ आप लोग उधर मत देखिएगा मैं उधर देख के इशारा करूंगा कि होती बचती जब जब चेहरा इसलिए क्योंकि अगर आप मुंह इधर करके नमाज पढ़ेंगे नमाज नहीं इधर होगी इधर बोलिए इधर ही करना पड़ेगा इस्तकबाल क़िबला जो है शर्त अव्वल तवज्जो चाहूंगा कि जब लग रहे समझ में आ जाए चेहरा चेहरा काबतुल्लाह की तरफ हो तब नमाज होती होती है और दिल रसूलुल्लाह की तरफ हो तब नमाज बचती है। तो चेहरे को काबे की तरफ कर दिल को काबे की तरफ कर ताकि तू गाजी भी बन जाए हाजी भी बन जाए और सच्चा नमाजी भी बन जाए। तबर्राई नारा ना ये काले काले कपड़े वालों के हिस्से में रखो जो जिक्र कम और दूसरों की फिक्र ज्यादा करते हैं। तबर्राई नारा पूरी तवज्जो के साथ तैयार है तो चेहरा काबे की तरफ दिल काबे की तरफ तेरी नमाज होती भी रहेगी बचती भी रहेगी और जब होगी और बचेगी तो इंशाल्लाह एक दिन कायम जब कायम हो जाएगी तो सीना तान के हुसैनी बन के कहना कि हम तेरी तरह नहीं है हमें पढ़ना भी आता है बचाना भी। नमाज पढ़ी कैसे जाए हुसैन ने पढ़ के बताया और बचाया कैसे जाए सजदा करके गर्दन दे के बचाया। तभी तो इश्क ने कहा कि हुसैन को सिर्फ हुसैन ने समझ
ایسا ویسا پریکٹیکل نہیں. آپ آیت پہ غور کریں, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر بالصبر والصلاۃ. آیت جو ہے وہ صبر سے شروع اور صلاۃ پہ ختم. صبر سے شروع پہلے کیا ہے بھائی, پھر پڑھنا پڑے گا کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. پہلے صبر پھر نماز. یعنی آیت کا مفہوم کیا ہے, مفہوم کیا ہے کہ وہ صبر سے شروع ہو رہی ہے, صلات یعنی نماز پر بولیے زور سے ختم ہو رہی ہے. حسین کی زندگی بھی تو ایسی ہے, حسین کی زندگی بھی صبر سے شروع ہو رہی ہے. کسی پھٹیچر کے گھر میں نہیں پیدا ہوئے تھے کہ ان کا مقدر ہی ایسا تھا, وہ تو ایسے خاندان میں پیدا ہوئے. بابا ایسا جسے دنیا مولا کائنات کہتی ہے, ماں مخدوم کائنات, نانا تمام کائنات کا شہنشاہ. ارے جس کا بیک گراؤنڈ ایسا ہو وہ حسین کیسا ہو. بچپن میں جن کا جھولا چلتے چلتے رک جائے تو بلبلے اسے ذرا کے ہلا, وہ تھے حسین. تختی پہ کچھ لکھ کر کے آ جائیں حسن حسین تو فیصلہ مولا کی بارگاہ میں ہو. اگر لڑتے لڑتے عبداللہ ابن عمر سے حسین کہہ دے کہ تو کیا بولتا, تیرا بابا عمر میرے نانا کا غلام ہے, تو عمر کاغذ لے کے پہنچا دے کہ لکھوا لے حسین سے, لکھوا لے حسن سے. ارے اگر حسن حسین ایک دوسرے سے کشتی کرے اور امام حسن کے ساتھ اگر مصطفیٰ کھڑے ہو جائیں تو ملے اعلیٰ کے قدسی فرشتے حسین کی پشپن. اگر اپنے بابا اپنی ماں کا دامن پکڑ کے کہہ دے کہ اماں جان ہم کل عید ہے, ہمیں نئے کپڑے دلا دو اور ماں فاطمہ مصلی دعا بچھا دے, تو صبح کا سورج نکلنے سے پہلے بلبلے سدرہ جبریل دستک کھٹکھٹا دے اور جنت کی دو جوڑے لے کے آ جائیں, ایک حسن کا ہو ایک حسین. ارے جس عمر میں لوگ اپنے بچوں کو جانوروں پہ بیٹھا کے دل بہلاتے ہیں, میرے مصطفیٰ نے کاندھے پہ بیٹھایا. اس کاندھے پہ حسن ہے, اس کاندھے پہ حسین ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دلکش منظر دیکھا, عرض کیا حضور نعم المرکب. کیا عرض کیا؟ نعم المرکب, کتنی پیاری سواری, کتنی اچھی سواری. آقا نے مسکرا کے کہا عمر سواری دیکھ رہے, ارے سوار بھی تو دیکھو, سوار بھی تو دیکھو, ایسے سوار لے آئے. سواری نہیں ہے جن کا بچپن ناز و نعم کے ساتھ گزرا ہو, جو تخت سلطانی میں جنہوں نے اپنے بچپن کے ایام گزارے, ارے وہ جو فرش پر رہ کر قدسی فرشتوں سے کی بلائیں جن کی لی جاتی ہوں, جن کے چہروں کو دیکھنے کے لیے جنتی حورے چلمنے خلد ہٹا ہٹا کر رخسارے حسنین کی بلائیں لیتی ہوں, وہ کربلا کے رڑ میں ہے صبر کر رہا, صبر کر رہا. اس کو مدینہ حسین کو چھوڑنا پڑا جب کوفیوں نے خط بھیجا. اب میں حسب فرمائش مسائل کی طرف آ رہا ہوں. جب کوفیوں نے خطوط بھیجے اور امام کو جانا پڑا, کس پس منظر میں جانا پڑا, یہ پچھلے خطابات میں نے تفصیل سے بیان کیا. لیکن جب جانا پڑا تو شہر کون سا چھوٹا میرے دوستو, وہ شہر رسول چھوٹا حسین, جس شہر میں حسین پیدا ہوئے تھے, وہ شہر جہاں حسین کا بچپن گزرا تھا, وہ شہر جہاں کی گلیاں حسین کو سلام کرتی تھی, وہ شہر جہاں جب حسین کے نانا آئے تھے تو بنی نجار کی بچیاں ہاتھوں میں دف لے کر تلال بدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ماتا للہ دعا کا نغمہ سنا رہی تھی, آج وہی بچیاں بوڑھی ہیں اور اپنے پیارے یوراج حسین کو ودا کر رہی ہیں. مدینے کے بچے بے چین ہیں, اونو محمد کو دیکھ کر بے چین ہیں, کوئی محمد بن قاسم کو دیکھ کر بے چین, کوئی قاسم بن حسن کو دیکھ کر بے
تصویر مصطفیٰ علی اکبر کو دیکھ کر بے چین، کوئی ننھے علی اصغر کو دیکھ کر بے چین، کوئی جناب صغرا کو دیکھ کر بے چین، کوئی بالی سکینہ کو دیکھ کر بے چین، سب کا حال و زار برا ہے۔ روکنے والے اپنے اپنے طریقے سے روک رہے ہیں۔ مولا حسین مت جا، آقا حسین مت جا۔ حضرت عبداللہ بن جعفر نے تو یہاں تک کہہ دیا، وہ حضرت زینب کے شوہر تھے، امام حسین کے بہنوئی تھے، کہا امام آپ مت جائیں، زمانے کو جانے دیں، آپ مت جائیں۔ ارے جب آپ منبر پہ بیٹھ کے خطبہ دیتے ہیں تو ہمیں مصطفیٰ کی یاد آتی ہے، ایسا خطبہ ایسا خطبہ کہ جب آپ دیتے ہیں تو چہرہ تو آپ کا ہوتا ہے، جلوہ مصطفیٰ کا نظر آتا ہے۔ اگر آپ چلے گئے تو مسجد نبوی کے مینار و گنبد بھی روئیں گے، جنت البقیع میں بھی ایسا لگے گا جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ امام حسین اپنے نانا جان کے مرقد کی طرف گئے، مکینے گنبد خضرا انتظار کر رہے ہیں اپنے حسین کا، آقا حسین رونے لگے، گڑ گڑانے لگے اور یہی عرض کرنے لگے، نانا جان میں جا رہا ہوں تکمیل ذبح عظیم کے لیے جا رہا ہوں، آپ کی شہادت معنوی کی تکمیل کے لیے جا رہا ہوں، نماز کو بچانے کے لیے جا رہا ہوں، حرمین کی عزت و ناموس کی رکشا کے لیے جا رہا ہوں۔ اسی لیے آپ نے مجھے بڑے پیار سے ناز سے پالا تھا، میں جانتا ہوں آپ نے مجھے کیوں اتنا دلار دیا، کتنا لاڈ دیا، آج میرے امتحان کی گھڑی آ گئی ہے۔ دعا کیجئے نانا جان کہ حسین کو اللہ استقامت عطا کرے، صبر عطا کرے۔ نانا جان میں کیا عرض کروں، نانی ام سلمہ نے جو مٹی دکھائی تھی شاید وہی مٹی مجھے پکار رہی ہے۔ میں کوفیوں کو جانتا ہوں، میرا بچپن کوفہ میں گزرا، میرے بابا علی کو انہوں نے دھوکہ دے کے شہید کر دیا، آج ان کو ہماری یاد آئی ہے، ہمیں بلایا، لیکن ہم جانتے ہیں جو علی کا نہ ہوا وہ حسن حسین کا کیسے ہوگا۔ لیکن میں صرف اس لیے جا رہا ہوں کہ کل قیامت کے دن وہ آپ کے سامنے کھڑے ہو کے آپ کے حسین کی شکایت نہ کریں، یہ نہ کہیں کہ ہم نے یزید سے چھٹکارا پانے کے لیے حسین کو بلایا تھا لیکن حسین نہیں آئے۔ میری رگوں میں شاہ فتح ابو طالب کا خون ہے، میری رگوں میں خیبر شکن علی کا خون ہے، میری آنکھوں میں آپ کا نور ہے، میرے جسم میں فاطمہ کے دودھ کی طہارت ہے۔ میری پشت پر ایسا ہاتھ رکھ دیجئے، ایسا ہاتھ رکھ دیجئے کہ جب مشکل کوفیوں کے سامنے آپ کا حسین تنہا ہو تو تنہا حسین تنہا نظر نہ آئے، ایسا لگے جیسے حسین کے ساتھ حسین کے نانا کھڑے ہوئے۔ مجھے اجازت دیجئے، یہ کہتے کہتے واقعہ بہت لمبا ہے، اتنی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، لیکن بس کچھ ٹچز اور مکھ انش میں آپ کے حوالے کر کے آگے بڑھتا جاؤں گا۔ فرمائش ہے اور ایک سید کے لیے بڑی سخت آزمائش ہے، جس کے گھر میں بیتی ہے اسی کو سنانا، گھر کی کہانی وہ بھی گھر والے کے زمانے۔ آپ بھی دعا کیجئے گا کہ بیان کرنے میں اللہ تعالیٰ مجھے ہمت و طاقت عطا فرمائے۔ اسی لیے میں اگنور کرتا تھا، اور پچھلے چار جلسوں میں نے کبھی مصائب پر اتنی تفصیلی گفتگو کرنے کی ہمت ہی نہیں کی۔ آج فرمائش ہوئی ہے، اس آزمائش پر میں کوشش کروں گا کہ کھرا اترنے کی کوشش کروں۔ آقا حسین یہ کہتے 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 انہیں نیند آ گئی، وہیں سو گئے۔ خواب دیکھا، کیا دیکھا؟ خواب دیکھا کہ جناب رحمت للعالمین میرے نانا جان میرے خواب میں تشریف فرما، مجھے سینے سے لگایا، مجھے اطمینان کی تسلیوں کی تھپکیاں دی، اور اس کے بعد میرے سر پہ کنگھی کی، اپنا امامہ پاک مجھے عطا کیا۔ امام حسین وہاں سے نکلے، الٹے پاؤں جا رہے، مدینے کی فضائیں بھی عجیب و غریب، میرا وجدان کہتا ہے کہ اس منظر کو دیکھ کر صرف مدینے کے در و دیوار نہیں، خود مصطفیٰ کا روضہ بھی غمزدہ ہو گیا ہوگا۔
आका हुसैन ने सोचा चलो चलो मां फातिमा की बारगाह में उन्हें भी आखिरी सलाम पेश कर दे। मुअर्रिख लिखता है बकौल हजरत ज़ैनुल आबिदीन कि जब बाबा हुसैन जन्नतुल बकी पे गए और हम लोगों ने ये मंजर देखा हमसे रहा न गया, हम अपने घोड़ों और ऊंटों से नहीं उतरे सिर्फ बाबा हुसैन उतर गए। और क्या मंजर रहा होगा, मेरा तो यकीन कहता है कि बकीउल खरखत के अंदर जितने भी सहाबा ताबईन और अहले बैत के मज़ारात हैं सबकी कब्रों में कभी मच गई होगी उनका चाहने वाला हुसैन उनके बीच में उन्हें दागे मफारकत देने आ रहा है। अरे मैं मानता हूँ कि कोई बेटा नौजवान बेटा जब अपनी माँ से बिछड़ने के लिए जाता है चाहे दुबई जाए सऊदीया जाए दो चार साल कमाने के लिए तो माँ यही कहती है बेटा यही यही छिंदवाड़ा नागपुर बैतूल यही कहीं कोई सर्विस कर ले कम से कम मेरी आंखों के सामने तो तू रहेगा। दो साल तक माँ की ममता जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाती। जरा सोचो उस जनाबे सहरा के दिल पे क्या गुजरी होगी, उस माँ फातिमा के मन में क्या चल रहा होगा जिनका बेटा दो चार साल के लिए नहीं बल्कि सारी जिंदगी के लिए अपनी माँ को छोड़ रहा है। हजरत इमाम हुसैन मुराकिब है मन ही मन में सुना रहे हैं ऐ माँ ऐ जहरा ऐ बतूल ऐ कुर्रतु आइन मुस्तफा ऐ मखदूमे कायनात ऐ मेरी जन्नत ऐ मेरी माँ मैं आपका हुसैन आपको छोड़ के जा रहा हूँ मुझे माफ करना मैं मदीने में और आपका साथ नहीं दे सकता, कूफियों ने खुतूत भेजे हैं मुझे जाना पड़ेगा, बस इतना करम करना आप कीमती अमानत ज़ैनब को साथ में लेके जा रहा हूँ आपके घर के बच्चों को लेके जा रहा हूँ बस इतनी तवज्जो रहे इतना निगाह रहे इतनी इतनी नजरें इल्तिफात रहे कि जब मैं जाऊं और मेरा कदम कहीं लड़खड़ा जाए तो मेरी माँ मेरे कदम को संभाल ले। मैं बहुत बड़े मिशन पे जा रहा हूँ, मुझे अपने नाना की शहादत मानवी का हक भी अदा करना है, मुझे अपने दादा इस्माइल की कुर्बानी की तकमील भी करना है, मुझे कूफियों को नहीं पूरे इस्लाम को यजीदियत से पाक करना है। हो सकता है कि मुझे अपनी गर्दन भी देनी पड़े, इसलिए माँ मुझे दुआएं दो। इमाम हुसैन अपनी माँ की बारगाह में तिलक रहे सितक रहे रोते रोते उल्टे पांव से लौटे ऊंट के घोड़े पे बैठ गए, काफिला निकल चुका था। मुअर्रिख लिखता है कि मदीने के बच्चे हों या बूढ़े हों यहाँ तक की औरतें बेदस्तों पा सीना पीटते हुए आया हुसैन मत जा, अगर आप चले गए तो मदीने और मक्के की इज्जत और नामूस पे यजीदी हमले होंगे, आप न जाओ। लेकिन हुसैन फैसला कर चुके थे ये चार किताब पढ़कर हुसैन पर तबसरा करने वाले लिखते हैं कि हुसैन से अगर ना जाते तो हुसैन की जान बच जाती है सऊदीया की रील का रियाल खा खा कर। मुस्तफा की आल को धोखा देने वालों तुम कूफा में जब कल थे तब भी हमारे नहीं थे, आज यहाँ हो तब भी हमारे नहीं हो। याद रखना हुसैन की रगों में अली का खून था, उस अली की खून की गैरत को ये गवारा नहीं था कि कोई हमें खत लिख के बुलाए और हम उसकी दावत पे ना जाए। हुसैन कूफियों की दावत पे निकले थे, अंजाम उन्हें पता था मंजिल भी उन्हें पता थी। इमाम हुसैन मदीने से मक्का गए, अय्याम हज है मगर चंद दिन मक्के में गुजार के वहां से रखते सफर बांध लिया। रोकने वालों ने मक्के में भी रोका, हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर ने रोका और दीगर अस्हाब ने रोका, लेकिन हुसैन न रुके चलते रहे। रास्ते में भी कई कई काफिले मिले, सबने हुसैन को रोका, हुसैन नहीं रुके चलते रहे चलते रहे चलते रहे। एक मंजिल पे पहुंचे, इब्ने साद को खबर हो गई कि हुसैन निकल चुके हैं, तो उन्होंने इब्ने साद ने एक टुकड़ी को हुर के साथ भेजा। हुर आए थे हुसैन को गिरफ्तार करने, लेकिन ऐसी नजर हुसैन की हुर पे पड़ी
کہ خود حسین کی بارگاہ میں گرفتار ہو گئے, حسین کے عشق میں گرفتار ہو گئے. جناب حر نے عرض کیا, آقا حسین بہت برا ہو گیا, آپ نے مسلم بن عقیل کو کوفہ میں بھیجا تھا, انہوں نے 12,000 کوفیوں کے آپ کے ہاتھ پر بیعت کرائی, مگر ابن زیاد کی گیدڑ بھکی کے سامنے کوفی ڈر گئے اور انہوں نے آپ کے بھائی مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا. آقا حسین کوفہ نہ جائے, کوفہ میں جانے لائق ماحول نہیں ہے, ظالموں نے مسلم کے دونوں لڑکے محمد و ابراہیم کو بھی شہید کر دیا, ان کے ساتھی ہانی ابن عروہ کو بھی شہید کر دیا, جس بی بی نے پناہ دی تھی اس دعا کو بھی شہید کر دیا. حد تو یہ ہے کہ قاضی شرح کے گھر میں بچے تھے تو قاضی کو بھی شہید کو بھی لعنت و ملانت کیا ان لوگوں نے. آقا حسین آپ وہاں نہ جائیں, آپ دوسرے رخ پہ چلے جائیں مقام طف کی طرف. حسین نے فیصلہ تو کر لیا تھا لیکن جب حر نے بہت محنت کی کہ کوفہ نہ جائے تو حسین نے اپنا قافلہ کوفے کی طرف جانے کے بجائے اسے مقام طف کو حجازہ کی طرف موڑ دیا. حسین چلتے رہے چلتے رہے, ادھر ابن سعد کو پتا چلا, ادھر سعد ابن سعد کو پتا چلا تو اس نے 22,000 کا لشکر کوفہ سے دریائے فرات کی طرف روانہ کر دیا اور کہا کہ جہاں حسین نے ان کا قافلہ مل جائے پکڑ کے ان کو قتل کر دو اور ان کے سروں کو میرے سامنے لے آؤ. آقا حسین چل چل صبر کر رہے ہیں حسین, کیونکہ اللہ نے حکم دیا ہے صبر سے مدد مانگو. حسین کسی خیر سے مدد نہیں, صبر سے مدد مانگ رہے ہیں, صبر سے مدد مانگ رہے ہیں. ارے صبر بھی کوئی مدد مانگنے والی چیز ہے, اس کربلا کی تاریخ نے بچایا, صبر سے کیسے مدد مانگا جاتا ہے. کوہ عجب پہ پہنچے, وہاں سے جبل ماریہ کراس کیا, ایک راہگیر سے پوچھا یہ کون سی جگہ ہے, اس راہگیر مسافر نے کہا یہ کوہ آجا کے آگے جبل ماریہ ہے. امام حسین نے کہا جگہ جانے پہچانی لگتی, میں نے بہت بار خواب میں اس جگہ کو دیکھا ہے, اور بھی اس کا کوئی نام ہے؟ تو اس نے کہا ہاں اسے کربلا بھی کہتے ہیں, اسے کربلا بھی کہتے ہیں, اسے کربلا بھی کہتے ہیں. آقا حسین نے بے ساختہ کہا ہادی ارد و کرب و بلا, ارد و سب کی دماء یہ کرب و بلا کی زمین ہے, یہاں پر خون بہایا جائے گا, یہاں بنی ہاشم کا خون بہے گا. خیمہ وہیں لگا دیا, نہر فرات کچھ فاصلے پہ تھی, ادھر ہی سعد کو پتا چلا کہ حسینیوں نے خیمہ لگایا ہے, تو اس نے سب سے پہلے جو کام کیا وہ یہ کہ نہر فرات پر پہرا لگا دیا اور اعلان کر دیا کہ ایک بوند پانی بھی خیمہ حسینی میں نہ جائے. حسین صبر کر رہا ہے. میں صبر کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ حسین کے بیٹے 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 ہیں غریب نواز. یہاں بھی تو راجہ نے اعلیٰ ساگر پہ پہرا لگایا, میرے خواجہ نے ایک سیکنڈ صبر نہیں کیا, فوراً کرامت دکھا گیا اور اپنے خادم فخر الدین گردیزی سے کہا جاؤ یہ کاسا لے کے جاؤ اور ساگر سے کہو تجھے حسن سنجری نے بلایا ہے. پورا ساگر میرے خواجہ کے خادم میں آ گیا. لیکن تاریخ آپ سے سوال پوچھتی ہے مولا حسین, آپ نے ایسا صبر کیا, طاقت آپ کے پاس تھی, آپ نے کرامت کیوں نہیں دکھائی؟ خدا کی قسم اگر حسین صرف آسمان کی طرف دیکھ لیتے, اتنی بارش ہوتی کہ پورا کربلا سمندر بن جاتا, مگر امام حسین نے کرامت نہیں دکھائی. ارے اپنے بابا علی کی ذوالفقار اگر مولا حسین کربلا میں گاڑ دیتے تو خدا کی قسم پورا کربلا دریا بن جاتا, مگر حسین نے کرامت نہیں دکھائی. ارے حسین تو حسین, اگر حسین کی بیٹی سکینہ, ننھی سکینہ اپنی اوڑھنی کو دریا فرات کی طرف اچھال دیتی تو خدا کی قسم پوری نہر فرات میری سکینہ کی اوڑھنی میں نچوڑ کے آ جاتا, مگر انہوں نے کرامت
करामत नहीं दिखाई। इतिहास साक्षी है मेरे दोस्तों, चाहे तुम सुन्नियों की तारीफ पढ़ो, चाहे अहले तशा की पढ़ो, चाहे तवहुबों की पढ़ो, चाहे नेचरियों की पढ़ो, चाहे अपने हिशाम को पढ़ो, चाहे अपने खल्दून को पढ़ो, चाहे अपने जरीर तबरी को पढ़ो, चाहे सवाने करबला पढ़ो, चाहे शहीद बने शहीद पढ़ो, अपनों को पढ़ो, गैरों को पढ़ो, सारा मुअर्रिख यही लिखेगा कि किसी ने नन्हे अली असगर को जमीन पर नहीं बैठाला। तारीख नहीं मिलती। कभी तो वो हजरत सज्जाद की गोद में, कभी सकीना की गोद में, छह माह के अली असगर कभी बाबा हुसैन की गोद में, कभी फूफी ज़ैनब की गोद में, कभी माँ शहरबानों की गोद में, कभी उम्मे याला की गोद में, कभी उम्मे रुबाब की गोद में, कभी कनीज़ाने अहले बैत की गोद में, कभी अलमबरदार अब्बास की गोद में, कभी रात हो जाती थी तो लोग कपड़े में अली असगर को लेटा करके बांध देते थे, कपड़ा हिलता रहता था, झूलता रहता था। लेकिन किसी ने जमीन करबला के तपते हुए रण पर 6 माह के अली असगर को नहीं बैठा। क्यों? क्योंकि सबको पता था कि ये जंग ताकत दिखाने वाली नहीं है, ये जंग करामत दिखाने वाली नहीं है, ये जंग सब्र और इस्तेकामत दिखाने वाली है। नन्हे अली असगर अभी लाशऊर है, अभी उनके पास सो शऊर नहीं, बचपन है, उन्हें इस जंग की मसलहतें नहीं पता। कहीं ऐसा ना हो कि अगर हमने इन्हें जमीन पर बिठा दिया और बैठे बैठे अली असगर ने अपने बाबा हुसैन के सूखे मुरझाए प्यासे होठों को देखा और बेचैन होकर अगर अपनी एड़ी की ठोकर दस्ते करबला पे मार दी तो खुदा की कसम ये इस्माइल का पोता है, कहीं दूसरा जमजम न जारी हो जाए। तो यहां इस्तेकामत दिखाना था, वरना वो गरीब नवाज, अल्लाहु अकबर, वो मेरे ख्वाजा जो एक खादिम को भेजे तो पूरा सागर गागर में आए, वो हुसैन को कह रहे हैं शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दीनस्त हुसैन, दीपना हस्त हुसैन, सरदार नदार दस्त दर्दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाहा हस्त हुसैन। गरीब नवाज के ये चमकते हुए अशआर ऐलान कर रहे हैं कि लोगों सुनो, मेरी ड्यूटी और थी, मेरे दादा हुसैन की ड्यूटी और थी, मैं भारत में इस्लाम फैलाने आया था और वो करबला में इस्लाम बचाने आए थे, फैलाने के लिए करामत जरूरी है जो मैंने दिखा दिया, और बचाने के लिए इस्तेकामत जरूरी है जो सब जानते हैं। इस्तेकामत फौकल करामत, इस्तेकामत करामत पे भारी है, इस्तेकामत करामत पे, जोर से बोलो, जैसे मेरा हुसैन गरीब नवाज पे भारी है। तभी तो कहा शाहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दीनस्त हुसैन। याद रखना, हुसैन करबला में मजबूर नहीं थे, मजलूम थे। क्या था? मजलूम थे, उन पर अत्याचार हुआ, लेकिन वो मजबूर नहीं थे। उन्हें पता कि सब्र करने वाले तो बहुत मिलेंगे, मगर सब्र से मदद मांगना बहुत मुश्किल काम है, सब्र से मदद मांगना मुश्किल काम है। ऐ मौला हुसैन, तेरे सब्र और इस्तेकामत को सलाम। ऐ मौला हुसैन, तेरी हिम्मत और ताकत को सलाम। आपने सब्र भी किया और सब्र ही को अपनी ताकत बना लिया, ऐसा ताकत बनाया कि आपको मिटाने वाला यजीद और उसका पूरा खानदान मिट गया, ऐसा मिट गया कि
کوئی یزیدی بھی اس پوزیشن میں نہیں کہ اپنے بیٹے کا نام یزید رکھے، مگر آپ اتنا چمکے، اتنا چمکے، اتنا چمکے کہ ہر شہر میں حسین، ہر گاؤں میں حسین، ہر گاؤں میں حسین، ہر مکتب میں حسین، ہر ملک میں حسین، دریا میں حسین، صحرا میں حسین، جنگل میں حسین، بر اعظم میں حسین، ارے صرف ناروں میں نہیں بلکہ بستی بستی میں حسین، قریا قریا میں حسین. تو حسین ابھی صبر سے مدد مانگ، جو کچھ ہوتا رہا حسین صبر کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے. کیوں؟ کیونکہ حسین قرآن تھیوری ہے، حسین اس کا پریکٹیکل، حسین اس کا، اس کے بعد تفصیل میں جانے کا بالکل موقع نہیں ہے. اور الوقت کا سیف، وقت وہ تلوار ہے، علم تکتا فقط، اگر تو نے اسے نہیں کاٹا تو وہ تجھے کاٹ دے. اس لیے میں سہانی گھڑی میں اپنی گھڑی بھی دیکھوں گا، اور آج سہانی گھڑی کو بڑی تیزی سے بار بار کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جب سب لٹ گیا، آٹھویں رات کو کیا ہوا، نویں رات کو کیا ہوا، اس تفصیل میں جانے کا موقع نہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ دسویں جو شب تھی، نو کا دن تھا، دسویں شب تھی، پیاس کی شدت کے ڈھائی دن گزر چکے تھے. آقا حسین کو انجام پتا تھا کہ یہ ابن عمر، یہ ابن سعد جو ہے رے کی گورنری کا بھوکا ہے، یہ اگر میرے ساتھ دے دیتا تو میں اسے جنت کے کسی محلے کا گورنر بنا دیتا، لیکن اسے ایران کے تہران کا گورنر بننا ہے، اور وہ بھی ایسے صحابی کا بیٹا، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی، جو مجاہد قادسیہ تھے، جن کے بارے میں حضور فرمائے اے سعد تم مجھے بچانے کے لیے تیر چلا رہا ہے، فدا کا ابی و امی یا سعد، مجھ پر محمد کے ماں باپ تجھ پر قربان ہے سعد. وہ سعد ابن ابی وقاص، ابا کتنے اچھے، اور بیٹا عمرو بن سعد، سیدوں کے خون کا پیاسا، سیدوں کے خون کا پیاسا، صرف رہی کی گورنری کے لیے. آقا حسین نے عشاء کی نماز پڑھائی اور ایک رقت آمیز تلاوت کی. پیچھے نماز پڑھنے والوں میں حضرت حبیب بن مظاہر ہیں، حضرت زہیر بن قین ہیں، ان میں کچھ صحابہ ہیں، کچھ تابعین ہیں، اکثر صحابہ ہیں. حضرت ابن عبداللہ ابن عمیر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پیچھے حضرت حرر رمانی بھی ہیں، پیچھے بنی اور شجاع کے جوان بھی ہیں، برادران جابر اور برادران عباس بھی ہیں، آوانوں اہلیان اہل بیت بھی ہیں، انصار اہل بیت بھی ہیں. حسین نے نماز مکمل کی، جب فارغ تو مولا حسین کھڑے ہوئے اور کہا اے میرے چاہنے والا، فیصلہ ہو چکا، کل کا دن بہت قیمتی، کل یوم عاشورہ، یہ کوئی معمولی دن نہیں، یہ وہ دن ہے جس دن اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا ہے، یہ وہ دن ہے یوم عاشورہ جس دن اللہ نے جنت و دوزخ کو بنایا، جس دن آسمان سے زمین پر پہلی بار برسات ہوئی، وہ یوم عاشورہ کا دن ہے کل جس دن اللہ نے حضرت نوح کی کشتی کو جودی کا ساحل عطا کیا، وہ دن جس دن حضرت یوسف کو کنویں سے نکالا گیا، وہ دن جس دن حضرت یعقوب کی دعا قبول ہوئی، وہ دن جس دن حضرت ذوالفقار کی پریشانی ختم ہوئی، وہ دن جس دن حضرت موسیٰ کے لیے دریائے نیل نے راستہ بنایا، وہ دن جس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے آسمان پر اٹھایا. ارے کوئی معمولی دن نہیں، یوم عاشورہ ہے، یوم عاشورہ جس دن اللہ نے میرے نانا جان، میرے مصطفیٰ کے نور محمدی کی تخلیق فرمائی، جس دن کن فیکون کہہ کر ان کے نور کی تخلیق فرمائی، جس دن اللہ نے نعمتوں کے خزانے کھولے ہیں، وہ دن ہے یوم عاشورہ. بظاہر میرے مصطفیٰ کو، ان کے جسم کو، نور کو تو نسبت ہے، لیکن ان کے جسم کو اس یوم عاشورہ سے ظاہری کوئی نسبت نہیں ملی،
इसीलिए अल्लाह ने मुझे चुना है। मैं अपनी गर्दन दूंगा तो गर्दन मेरी कटेगी, कुर्बानी मुस्तफा की पूरी होगी, इसलिए फैसला हो चुका है। ये कजाए मुहर्रम है, आज की रात दुनिया की मेरी आखिरी रात है। ऐ हुबैब बिन मुजाहिर, ऐ ज़ुहैर बिन क़ीन, ऐ फुल, मैं तुम सबको आजाद करता हूँ, जाओ अपने अपने घरों की तरफ, रात के अंधेरे में छुप के चले जाओ, अपनी बीवी बच्चों को लेके चले जाओ। मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम सबकी सिफारिश नाना जान की बारगाह में करूंगा। इब्ने जरीर तबरी अपनी तारीख में लिखते हैं कि हजरत इमाम हुसैन का वो खुतबा, वो शबे आशूर का वो खुतबा, ऐसा लग रहा था जैसे लब हुसैन के हैं लेकिन लहजा नबी का नजर आ रहा है, तेवर अली का नजर आ रहा है, आंखें सुर्ख है, चेहरे पर जमाले मुस्तफवी हुवैदा है और बंगे हैदरी इमाम हसन की ढाल सीने में बांध करके मौला हुसैन इरशाद फरमा रहे हैं, मैं वादा करता हूं, रात के अंधेरे में जाओ, हम घर वालों को यही छोड़ दो, मेरी बहन ज़ैनब को छोड़ो, मेरे बेटे सज्जाद को, कासिम को, अली अकबर को, अली असगर को, सबको छोड़ दो, मेरे जितने घर वाले हैं उनको मेरे हवाले रखो, तुम लोग निकल जाओ, रात के अंधेरे में छुप छुप के चले जाओ, वरना जो मेरा हश्र होगा वही तेरा हश्र होगा। आज के मुरीद होते तो मुस्कुरा देते, पीर को दुआ देते, कितना अपने मुरीदों का ध्यान, कितना अपने मुरीदों से मोहब्बत, मगर उन मुरीदों की इरादत को सलाम, उन सरफरोशों की सरफरोशी को सलाम, उनकी जवां मर्दी को सलाम। हजरत जो बड़े बहादुर थे खड़े हो गए, उनको देखते देखते सब खड़े हो गए, या मौला हुसैन हमें आप जगा रहे हो, अरे हमें आपको छोड़ना होता तो हम करबला आने से पहले जब हमने सुना था हुसैन कि मुस्लिम बिन अकील को शहीद किया जा चुका है, हम उसी वक्त रात ही रात आपको छोड़ के चले जाते। अब हम आपको छोड़ने के लिए नहीं आए हैं, इज्जत रब्बे काबा की कसम, जिसकी रगों में सैयदों के गुलाम, मेरी रगों में सैयदों के गुलामों का खून है, मैं रब्बे काबा की कसम उठा के कहता हूँ, ए हुसैन हमने अपने लिए कफन इकट्ठा कर लिए हैं, हमने इरादा कर लिया है, हुसैन जिएंगे तो तेरे साथ, कटेंगे तो तेरे साथ। इसी कर्ब बला के माहौल में वो रात कट गई मेरे दोस्तों, कर्ब में डूबी, दर्द में डूबी वो रात कट गई। सुबह का वक्त निस्फ नहार तक अभी मामला नहीं पहुंचा, सूरज अभी अपनी किरणें फैला ही रहा कि 22,000 यजीदी लश्कर ने नबर्द आजमाई कर ली, सफ़े तेज कर ली और पहला तीर अम्र बिन साद ने खेमे हुसैनी की तरफ मार दिया। बताओ साद इब्न अबी वक्कास का बेटा, वो साद जो ग़ज़वे उहद में हुजूर के आगे है, हुजूर पीछे से तीर देते थे, साथ चलाते थे, हुजूर देते थे, साथ चलाते थे। किसी ने पूछा ऐसा हद्दे अदब, ऐसा हद्दे अदब, तू नबी के आगे आगे? कहा मैं इसलिए आगे हूं कि मैं नहीं चाहता कि कोई तीर सामने से आवे और मुस्तफा के सीने अलग नशरा को लग जाए, मैं उनका गुलाम हूं, चाहता हूँ आने वाला तीर मैं अपने सीने पे ले लूं। ये जुमला जब मुस्तफा ने सुना तो पीछे से तीर दे दे के कह रहे हैं, है साद इब्न अबी वक्कास, फिदा का अबी व उम्मी या साद, फिदा का अबी व उम्मी या साद। अरे कायनात का हर मोमिन मुझ पर अपने माँ बाप को कुर्बान करता है, मगर ऐ साद तेरी इस अदा को सलाम, मोहम्मद के माँ बाप तुझ पे कुर्बान। वो साद इब्ने अबी वक्कास और बेटा सिर्फ नेकी की गवाही,
صرف رائے کی گورنری کے لیے بیچا اس کا پہلا تیر چلا گیا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر نے اجازت دی، مولا کیا کرتے، انکار کر نہیں سکتے تھے کہ جا، پیچھے پیچھے ان کی بیوی بھی جانے لگی۔ سرکار نے روکا، حضرت امام حسین نے روکا، کہا مت جاؤ، اللہ نے عورتوں پر جہاد فرض نہیں کیا۔ کہ میں جانتی ہوں، میں صرف اس لیے جا رہے ہیں کہ اگر تیروں کی جھنکاروں میں میرا پتی نڈال ہو جائے تو اس کے پیچھے پیچھے کھڑی ہو کے میں اسے سہارا دے۔ کیا جذبہ تھا، کیا ایثار تھا۔ ظالموں سے لڑتے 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 حضرت ابن عمیر شہید ہو گئی۔ انا للہ، کربلا کا پہلا شہید شہید ہوا۔ اس کے بعد تو پھر شہادت کا سلسلہ چل پڑا۔ ایسا لگتا تھا جیسے لوگ ایک دوسرے پہ سبقت کرنا چاہ رہے ہیں۔ زہیر کہتے پہلے میں جاؤں گا تو حبیب بن مظاہر نے کہا نہیں پہلے میں جاؤں گا۔ حضرت عمر نے کہا تم دونوں نہیں جاؤ گے پہلے میں جاؤں گا۔ کیا استشہاد تھا، کیسی پلائی تھی میرے حسین نے اپنے مریدوں کو، کیسی نظر جمائی تھی میرے حسین نے اپنے مریدوں پر۔ پھر امام حسین نے حضرت حبیب کو روانہ کیا، وہ لڑتے لڑتے میدان کارزار میں لڑتے لڑتے وہ بھی شہید ہو گئے۔ پھر جناب زہیر بن قین جو بہت بڑے پہلوان تھے ان کو روانہ کیا، انہوں نے بھی کئی یزیدیوں کو جہنم رسید کروایا بھیجا، اور اس کے بعد ایک تیر ایسا ان کے سینے میں چبا کہ آخری سانس انہوں نے بھی لے لی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پھر حضرت عمر الرماحی جو بہت بہادر تھے انہوں نے لڑنا شروع کیا، پہلے تو ایک ایک کر کے 8-10 کو انہوں نے ختم کیا۔ اس کے بعد کہا حل من مبارس، حل من مبارس، کوئی ہے جو حسین کے اس غلام کے سامنے آوے، کوئی ہے جو اس 3 دن کے پیاسے غلام سے ٹکرا جائے۔ اتہاس ساکھی ہے کسی نے آگے پڑھنے کی کوشش نہ کی، تیر برسائے، ابن سنان نے بھالے برسائے، اتنے تیر برسے کہ آقا حر گر پڑے اور ہاتھ جوڑ کے کہنے لگے دور سے اے مولا حسین میں ساتھ نہ دے سکا، میں اپنی سانس اپنا دم یہیں توڑ رہا ہوں، بس وہاں نانا جان کی بارگاہ میں سفارش کر دینا۔ اور ادھر آقا حسین کہہ رہے ہیں اے حر، اے حر، انت حر فی دنیا والا آخرہ، تیرے اس عمل نے تجھے دنیا میں بھی آزاد کیا آخرہ میں بھی آزاد کیا۔ میرا دل میرا چین، میرا دل میرا چین، فرزندِ غوثِ اعظم، فرزندِ غوثِ اعظم۔ بالاخیر ایک ایک کر کے بنی اور شجاع کے جوان برادرانِ جابر سب ایک ایک کر کے شہید ہو گئے۔ اب معاملہ تھا گھر والوں کا، گھر والوں کی باری آئی تو چاہے کون۔ 18 سال کے حضرت قاسم بن حسن نے اجازت مانگی، چچا جان مجھے اجازت دیجیے۔ جناب قاسم نے عرض کی اجازت دیجیے آقا حسین، رونے لگے بیٹا میں کسی کو بھی اجازت دے سکتا ہوں، تجھے تو بالکل نہیں دوں گا، تو میرے بھیا، میرے حسن کی ان کا چراغ، جب میں تیرا چہرہ دیکھتا ہوں تو بھیا حسن کی یاد آتی ہے، تو میرے بھیا کا چراغ ہے، ان کا بیٹا ہے، اگر تجھے کچھ ہو گیا تو میدان قیامت میں میں اپنے بھیا کو کیا کہوں گا، کیسا منہ دکھاؤں گا، میں تجھے نہیں بھیج سکتا۔ اتنا سننا تھا حضرت قاسم نے عرض کیا چچا جان یہی تو مجھے بھی الجھن ہے، یہی تو میں بھی سوچتا ہوں کہ اگر میں اپنی جوانی میں بھی آپ کو اپنے سامنے کھو دوں اور مجھ سے پہلے آپ شہید ہو گئے تو قیامت کے دن میں اپنے بابا کو کیا منہ دکھاؤں گا، جب وہ کہیں گے کہ میرا بھائی حسین تیرے سامنے شہید ہو گئے اور تو جوان نہیں کھڑا رہا۔ نہیں، امام حسین نے اجازت نہیں دی تو پھپھی زینب کا دامن تھا، ماما پھپھی آپ کہیے، آپ کو میرے بابا کا واسطہ، وہ بابا جن کا چہرہ مصطفیٰ کے چہرے کی طرح تھا، جو شبیہ پاک مصطفیٰ ہو، وہ حسن جو حسین کے پیر و مرشد ہو، وہ حسن جو مصطفیٰ
مصطفیٰ بھی ہیں، نور مصطفیٰ بھی ہیں، وہ حسن جن سے علی کی کنیت ابو الحسن ہے، میں ان کا بیٹا ہوں، مجھے انہیں منہ دکھانا ہے، آپ کو میں واسطہ دیتا ہوں۔ اتنا واسطہ دلایا کہ جناب زینب نے اشارہ کیا، بھیا حسین یہ بڑا ضدی ہے، اسے جانے دو، جانے دو۔ قمرِ بنی ہاشم، جناب سجدنا امام قاسم آگے بڑھتے ہیں۔ ابن سعد نے قاسم کو بڑھتے ہوئے دیکھا تو کہا رک جا، کوئی نہیں جائے۔ کیوں؟ کہا ارزق تم جا۔ ارزق ایک ایسا بہادر پہلوان تھا جس کی بہادری اور پہلوانی کی دودھ کوفہ سے لے کے بصرہ تک اور شام سے لے کے حجاز تک لوگ اس کا لوہا مانتے تھے، شکل میں جیسے لگے کوئی شیطان۔ ارزق تم جاؤ گے 18 سال کے لڑکے سے لڑنا۔ ارزق نے ہنستے ہوئے کہا اے امیر تو پاگل ہو گیا، حر جیسے پہلوان کے سامنے تو نے مجھے نہیں بھیجا، زہر کے سامنے تو نے مجھے نہیں بھیجا، میں نے سوچا شاید حسین کے سامنے تو مجھے بھیجے گا، اور یہ 18 سال کے چھوکرے سے میں لڑوں؟ میں اتنا کمزور ہوں کیا؟ کیا تجھے میری بہادری کے قصے نہیں معلوم؟ ابن سعد نے کہا سب میں جانتا ہوں، تبھی تو تجھے بھیج رہا ہوں۔ تو 17 سال کے نوجوان کی عمر نہ دے، اس کی رگوں میں علی کا خون ہے، یہ حسن کا بیٹا، حسین کا بھتیجا، اس کی رگوں میں فاطمہ کا دودھ ہے، ارے یہ قمر بنی ہاشم ہے، اس کی آنکھوں کو دے کر مصطفیٰ کا نور چلک رہا ہے، ارے اس کی ایک تلوار کے سامنے تاب نہیں لا سکتا۔ جب بہت ضد کیا، بہت ضد کیا، ارزق پھر بھی نہ مانا تو کہا ٹھیک ہے، میں اپنے بچوں کو بھیجوں، اپنے بچوں کو بھیجوں۔ چار بڑے بڑے پہلوان بچے تھے اس کے، ایک ایک کر کے آتے گئے، اور جناب قاسم بن حسن سب کی گردن اڑاتے گئے، اڑاتے گئے، اپنے سامنے چاروں بچوں کو مرتا ہوا دیکھا۔ جب ارزق نے تو تل ملا کے جلجبازی میں گھوڑے پہ بیٹھا اور بیٹھ کے سامنے آ گیا۔ تاریخ کہتی ہے کہ جیسے ہی ارزق قاسم کے نزدیک آیا، آقا حسین خیمے میں بیٹھے تھے، رونے لگے اور عرض کیا مولا میرے بچے کو اس دیو سے بچانا، اس شیطان سے بچانا، یہ تین دن کا بھوکا ہے، تین دن جیسے پانی نہیں پیا، شیطان ہے، اس سے بچانا۔ اتنا کہا، اتنا کہا کہ حضرت قاسم کے دماغ میں خیال آیا، ایک خیال آیا اور کہا اے ارزق میں نے تیری بہادری کے بڑے قصے سنے، بڑے قصے سنے، تو اتنا کمزور، تجھے اتنا بھی نہیں پتا کہ اگر گھوڑے کی زین ڈھیلی ہو تو کبھی بھی انسان گر سکتا ہے، اپنے گھوڑے کی زین تو ٹائٹ کر کر۔ ارزق نے جیسے ہی گردن گھمایا بس اتنا موقع قاسم کے لیے کافی تھا، قاسم کے لیے کافی تھا، اس شیطان ایسا قاسم نے وار کیا کہ وہ خاک و خون کے بیچ میں لیٹ گیا، خیمے سے یافری یافری کی آواز آنے لگی، اور وہ ارزق گرتے گرتے کہنے لگا تو تو سید ہے، سید ہو کے تو نے مجھے دھوکا دیا۔ تو قاسم نے روتے روتے کہا نہیں، دھوکا ہم نے نہیں دیا، دھوکا تو تم نے ہمارے چچا کو بلا کے دیا ہے، خفیوں نے دھوکا دیا ہے، خط لکھ لکھ کے ہمیں بلایا ہے، پھر پھنسایا ہے، باس کو دھوکا دینا کوئی دھوکا نہیں ہوتا، کوئی دھوکا نہیں ہوتا۔ اتنا کہنا تھا، حضرت قاسم ہوش میں آیا تو مورخ لکھتا تھا کہ زبان اتنی خشک ہو چکی تھی، اتنی سوکھ گئی تھی، ڈرائی ہو گئی تھی اتنی زیادہ کہ منہ سے بول نہیں رہا، آواز نہیں نکل رہی۔ اپنے گھوڑے کو گھمایا، کچھ تیر بدن میں چپ چکے تھے، انہیں نکالا اور اپنے چچا جان جناب سیدنا حسین کی بارگاہ میں پہنچے، عرض کیا چچا جان اللہ اللہ، تھوڑا سا پانی پلا، دو بوند پلا۔ میں وعدہ کرتا ہوں جتنے بھی سامنے آپ کے کھڑے ہیں میں سب کو سکھا دوں گا، میں کس حیدری کچھار کا شیر ہنر ہوں سب کو بتا دوں گا۔
آقا حسین نے کہا بیٹا میں تو اپنی زبان بھی تیرے منہ میں نہیں ڈال سکتا، وہ بھی سوکھ چکی ہے، صبر و استقامت کا امتحان ہے، میں صبر سے مدد مانگتا ہوں، تو بھی صبر سے مدد مانگ لے، قرآن کا مدعا بھی یہی ہے کہ صبر سے مدد مانگ، انتظار کر لے انتظار کر، وہ دیکھ تیرے بابا میرے آقا امام حسن کوثر کا جام لیے کھڑے تیرا انتظار کر رہے ہیں، یہ کہتے ہوئے قدم بوسی کی، جب جب جگہ سے لڑتے رہے، جب تلوار کی تاب کوئی نہیں لا سکتا، تو ابن سعد نے شمر سے ابن عشاش سے سب سے کہا رک جا، یہ علی کا بیٹا، تلوار سے اسے نہیں ہرایا جا سکتا، اپنی اپنی کمانوں کو اتار لو اور تیر چلا، میں مانتا ہوں چھندواڑا والوں کہ شیر اتنا خطرناک جانور ہوتا ہے کہ اکیلے اگر وہ بھوکا ہے تو جنگل میں کوئی چین سے نہیں سو سکتا، لیکن اگر کسی ببر شیر کو 100 200 300 بھیڑیے گھیر تو بیچارہ وہ شیر ببر بھی کیا کرے، علی کے کچھار کا یہ شیر نر چاروں طرف سے یزیدی بھیڑیوں نے گھیر لیا اور تیروں کی برسات شروع کر دی، اتنے تیر برسے کہ قاسم بنی ہاشم جناب قاسم کا لاشا زمین پہ گر گیا، روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی، انا للہ وانا الیہ راجعون، حضرت سکینہ بھی بیٹھی ہیں، جناب سجاد بیمار ہیں، حضرت تصویر مصطفیٰ جناب علی اکبر نے اجازت مانگی، آقا ہمیں اجازت دے دو، ہمیں اجازت دے، امام حسین تو اجازت دے رہے ہیں مگر زینب کو برداشت نہیں ہو رہا، کیونکہ زینب نے صرف اپنا دودھ نہیں پلایا تھا بس، باقی تو علی اکبر کو صرف زینب ہی نے پالا تھا، نہیں علی اکبر نہیں، لیکن علی اکبر اجازت دے کے میدان میں اتر گئے، مورخ لکھتا ہے تاریخ ابن خلدون اٹھا کے دیکھ لیں، مورخ لکھتا ہے کہ علی اکبر کی عمر اس وقت کم و بیش 17 16 مگر بہادری کے وہ ہنر دکھائے کہ انسان تو انسان ملے اعلیٰ کے کچھ سے فرشتے بھی بلائیں لینے لگے ہوں گے، لڑتے رہے صرف شبیہ مصطفیٰ ہے تو جلوہ بھی کیسا دکھ رہا ہے، مگر وہی ہوا، زیادہ تلوار چلانے کا موقع نہ ملا، ظالموں نے تیر کی برسات کر دی اور حضرت شبیہ مصطفیٰ جناب علی اکبر ابن حسین کو ظالموں نے شہید کر دیا، انا للہ و انا الیہ راجعون، زینب نے علی اکبر کو پیش کیا، وہ علی اکبر، وہ آن محمد جن کی لمبائی ان کے ہاتھ کی تلوار سے بھی کم تھی، مگر زینب چاہتی تھی میں اپنے بھیا کے نام پر انہیں قربان کر دوں، ان دونوں نوجوان بچوں نے بھی بہادری کا مظاہرہ کیا مگر لڑتے لڑتے شہید ہو گئے، ادھر جناب سجاد کا بخار پڑ رہا ہے، زہر کا وقت شروع ہو چکا ہے، سورج بالکل بیچ آسمان پر ہے، جناب زینب سجاد کے ماتھے پر گیلی پٹی بھی نہیں رکھ سکتی کیونکہ کہیں پانی نہیں، حضرت شہر بانو علی اصغر کو دودھ نہیں پلا سکتی کیونکہ چھاتی سوکھ گئی ہے اس میں دودھ نہیں ہے، اسی درمیان سکینہ یہ بے چینی دیکھ کے بے چین ہوئی اور اپنے چچا عباس کا دامن پکڑا، وہ عباس علم بردار جو علم بردار اہل بیت تھے جن کے ہاتھوں میں حسینی جھنڈا تھا، وہ جھنڈا جسے عباس نے رکنا تو چھوڑو جھکنے بھی نہ دیا تھا، اس عباس کی بارگاہ میں جناب سکینہ اور ایک روایت کے مطابق سکینہ پہنچی اور عرض کیا، اے چچا عباس آج آپ کو اپنی بہادری کی پریکشا دینا، آج وہ سمے آ چکا ہے، چچا عباس اللہ تش پیاس پانی کہیں سے پانی لے آؤ عباس، اے چچا عباس میں اپنے لیے نہیں مانگ رہی ہوں، سکینہ نے کہا میں نہیں پیوں گی، میرے بابا حسین کو پلا دینا،
मेरे भैया सज्जाद को पिला देना, मेरे नन्हे अली असगर को पिला देना, मेरी माँ को पिला देना। मैं वादा करती हूँ मैं पानी को मुंह भी नहीं लगाऊंगी, मगर मुझे इनकी बेचैनी देखी नहीं जा रही है। ऐ चाचा आबास, आप तो उम्मे जनीन के बेटे हैं, उम्मे जनीन के, आपके रगों में अली का खून है। मैंने अपने बाबा से सुना है कि मेरे दादा अली ने आपकी माँ उम्मे जनीन से सिर्फ इसलिए शादी किया था क्योंकि आपके ननिहाल में लोग बहादुर पैदा होते थे। अली ने चाहा कि मैं बहादुर खानदान की बहादुर औरत से शादी करूं ताकि एक ऐसा बहादुर बेटा पैदा हो कि जब दश्ते करबला में मेरा हुसैन अकेला हो तो वो बावफा बहादुर भाई अपने भाई का साथ दे दे। है चाचा अब्बास, अब उस बहादुरी को दिखाने का मौका आ गया है। आपके लिए तो कोई मुश्किल नहीं है, आप तो अलंबरदारे अहले बैत हो, आप बावफा अब्बास हो, आप उम्मीद की आस हो। सकीना बड़ी विनती कर रही है आपसे, आपको मेरी दादी फातिमा का वास्ता, मेरे दादा अली का वास्ता। वो अब्बास आलमबरदार मेरे दोस्तों, एक के बाद एक जिनके सामने लाशा गिरता रहा लेकिन अब्बास का झंडा न हिला। वो अब्बास जिनके सामने उनके भाइयों को मेरा दरा ने अब्बास को खाक और खून के बीच में लेटा दिया लेकिन अब्बास का झंडा न हिला। वो अब्बास जिनके सामने अली अकबर की जवानी लूट ली गई, अली अकबर का लाशा असला कर दिया, जिनके सामने ओलो मोहम्मद का बचपन छिन गया, सब कुछ होता रहा लेकिन अलम अब्बास न हिला। जब भतीजी सकीना ने मिलन के अलतश अलतश की सदा दी तो अब्बास से भी बर्दाश्त न हुआ और अपने घोड़े की लगाम ढीली की और इशारा कर दिया चल नहरे कुरान की तरफ। अब्बास का घोड़ा छलांग लगाते हुए नहर की तरफ पढ़ने लगा, यजीदी भेड़िये तीर बरसाने लगे, कोई तीर इधर जा रहा है, कोई तीर उधर जा रहा है। अब्बास का घोड़ा बिजली की रफ्तार से नहरे फुरात के पास पहुंच गया। जैसे ही नहर पे पहुंचा मौरिख ने लिखा कि अब्बास अलमबरदार ने सोचा कि मैं तो प्यासा हूं, ये घोड़ा भी तो तीन दिन से प्यासा है, इसे भी तो प्यास की शिद्दत होगी, चलो इसे पहले पानी पिला देते हैं फिर अपने चमड़े के मशकीजे में हम पानी भरेंगे। घोड़े का मुंह सतहे आप पर है। इब्ने हिशाम ने भी यही लिखा, इब्ने जरीर तबरी ने भी यही लिखा, तारीख करबला में भी यही, मक्तलुल हसन वल हुसैन या मशहदुल हसन वल हुसैन किताबें उठा के देखो अल बिनाया वन निहाया कि अब्बास के घोड़े ने सतहे आप पर जैसे ही मुंह लगाया उसे मौला हुसैन की प्यास याद आ गई, आका हुसैन की प्यास याद आ गई। मुंह लगाते ही उसने हटा दिया, बूंद पानी न पिया हटा दिया और हटाकर गोया गोया उस घोड़े ने, बेजबान घोड़े ने यजीदी भेड़ियों को जो पैगाम दे दिया कि यजीदियों तुमसे अच्छे तो सैयदों के जानवर हैं, जानवर जो जिम्मेदारी भी जानते हैं वफादारी। मेरा दिल मेरा चाहे अजीजा ने मिल्लत तफसील में जाने का मौका नहीं है, बस मुख्तसर ये कि जनाबे अब्बास ने मशकीजा भरा, खुद नहीं पिया, वादा था भतीजी सकीना को देने का, पर रफ्तारी से घोड़ा आगे बढ़ाया, तीर चलने लगे, कुछ तीर इधर लग रहे हैं कुछ उधर लग रहे हैं, कुछ घोड़े को लग रहे हैं, न घोड़ा रुक रहा है न उसका सवार रुक रहा है कि अचानक इतने साथ में शोर मचाया और अपने बड़े बड़े जो तीर चलाने वाले हुरमला इब्ने सिनान खोली वगैरह को उसने हुक्म दिया पानी को अंदर मत जाने देना। याद रखना अगर पानी खेमे में चला गया तो हुसैन को कोई हरा नहीं सकता, पानी को रोको। हुरमला के हाथ में तीर है, खोली के हाथ में तीर, तीर चल पड़ा, एक तीर ऐसा चला, ऐसा चला अब्बास के दाहिने बाजू को काट गया,
جس میں مشکیزہ تھا، عباس نے اس مشکیزے کو اپنے لیفٹ بازو میں لے لیا، ایک تیر اور چلا جس نے عباس کے بائیں بازو کو کاٹا، وہ بائیں بازو کٹ کے گر ہی رہا تھا کہ جناب باوفا عباس نے اس مشکیزے کو اپنے دانتوں سے دبا لیا۔ بالکل سامنے جو لوگ کربلا جا چکے ہیں دیکھا ہوگا کہ جہاں ترکیوں نے نشان بنایا تھا، جب ترکیوں کی سنی حکومت تھی، ایک نشان بنایا تھا کہ یہاں عباس کا داہنا بازو گرا تھا، یہاں بایاں بازو، جہاں بایاں بازو گرا تھا وہ جگہ بہت نزدیک، 100 میٹر بھی نہیں بلکہ 50 میٹر بھی نہیں، مخیمات خیام خیمے وہیں تھے، حسین سامنے کھڑے تھے، مگر اس سے پہلے کی اور قریب پہنچنے ایک ایسا ناہنجار ناعاقبت اندیش تیر چلا جس نے عباس کے مشکیزے کو سوراخ کر دیا، اور سوراخ کرتا ہوا حضرت عباس کے حلقوم اور ان کے سینے میں چاچا چھپ گھس گیا۔ عباس نیچے گر گئے، گھوڑا ادھر، عباس ادھر، جھنڈا ادھر، مشکیزہ پھٹ چکا تھا اور اس کا پانی کربلا کے ریگستان میں بہ چکا تھا۔ عباس رونے لگے مگر درد سے نہیں، زخم سے نہیں، بلکہ اس غم سے رونے لگے کہ میں نے سکینہ سے کیا وعدہ پورا نہ کیا۔ عباس علمبردار کھڑے تھوڑا سا اٹھے، آنکھ سے دیکھا دھندلی دھندلی نظریں، جناب حسین کو دیکھا تو عباس تھر تھر آ گئے اور عرض کرنے لگے، حسین مجھے معاف کرنا، میں آپ سے کیا وعدہ پورا نہ کر سکا، اپنی بھتیجی سکینہ سے کیا وعدہ پورا نہ کر سکا، میں وفاداری نہ کر سکا، میں نہ ذمہ داری نبھا سکا، نہ وفاداری نبھا سکا، اے چچا، اے بھیا حسین معاف کرنا، اے میری بہن زینب معاف کرنا، اے بچی سکینہ معاف کرنا، میں وفا نہ کر سکا۔ اتنا عباس بول پائے تھے کہ زبان لڑکھڑا گئی، عباس کی لڑکھڑا گئی، مولا حسین جوشے محبت میں کھڑے ہوئے اور فرمانے لگے، اے عباس تیری وفاداری کو سلام، اے عباس تیری ذمہ داری کو سلام، اے عباس تیری ہمت کو سلام، اے عباس تیری طاقت کو سلام، اے عباس تیرے جاہو جلال کو سلام، اے عباس تیرے استشہاد کو سلام، اے عباس تیری قربانی و ایثار کو سلام۔ ارے تو کہتا وعدہ پورا نہ کر سکا، لے اب حسین سے ایک وعدہ سن، نانا نے کہا تھا کہ میدان قیامت میں جب امت کو پانی پلائیں گے حوض کوثر پر، تو میرے ایک جانب میرا بیٹا حسن، دوسرے جانب حسین ہوگا، مگر یہ حسین ابن علی، اے عباس تیری باوفا شخصیت سے وعدہ کرتا ہے کہ صرف ہم دو نہیں بلکہ ہم تین بھائی ہوں گے، اور مل کے نانا کی امت کو حوض کوثر پر مختصر یہ ہے میرے دوستو کہ روح عباس کے قفس انسانی سے پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پھر جناب علی اصغر، اس کے لیے میں بڑی معذرت، میں اسے اسکپ کر رہا ہوں، اس کے لیے آپ کسی بھی مولانا کو کھڑا کیجئے گا، علی اصغر کا واقعہ پوری ایمانداری سے آپ کو سمجھائیں گے، پوری ایمانداری سے آپ کو سنائیں گے، اور جو حق ہے وہ حق بتائیں گے۔ میں آپ سے بڑی معذرت کر رہا ہوں، اس پورے واقعے کو میں اسکپ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ صبر حسین کو دیکھ کر، صبر حسین کو دیکھ کر، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ حسین کو لاچار سمجھیں، مجبور سمجھیں۔ اس لیے وقت آن پڑا کہ اے صبر حسین، اے صبر کرنے والے حسین، صبر سے بھی مدد مانگنا ہے، نماز سے بھی مدد مانگنا ہے۔ اب تیری یہ کیفیت تو سب نے دیکھی، تیری رگوں میں جو حیدری خون ہے اس کی رمق بھی لوگ دیکھنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ آقا حسین نے اپنے نانا جان کا امامہ پاک سر پہ رکھا، اپنے بھیا حسن کا جبہ مبارک سے وطن کیا، اپنے بابا علی کی ذوالفقار کو ہاتھ میں لیا،
اپنے اپنے بھیا امام حسن کی ڈھال کو سینے پہ باندھا، اپنی ماں جناب زہرا کی چادر کو اپنا پٹا بنایا، اور جناب حضرت حضرت امیر حمزہ اپنے دادا جان کو انہوں نے نیزہ ہاتھ میں لیا اور اپنی بہن زینب کا ہاتھ چوما۔ چوبنا بتا رہا ہے کہ بہن زینب اب ان ہاتھوں کو چوڑیا کنگن نہیں بلکہ کوفیوں کی اس میں ہتھکڑیاں لگنے والی ہے، اور ادھر بہن زینب اپنے بھیا حسین کا گلا چوم رہی ہے، وہ یہ چوم کر یہ بتا رہی کہ اے حسین یہ بوسا کا ہے، مصطفیٰ ہے، یہ وہی جگہ ہے جسے حضور ریحان سے تعبیر کرتے تھے، اس بوسا کا ہے مصطفیٰ پہ یزیدی خنجر چلنے والا ہے۔ یہ کہتے ہوئے جناب امام حسین نے اپنا وہ جبا جسے پہنے تھے حضرت سجاد کو پہنا دیا، اپنا حسینی امامہ ان کے سر پہ رکھ دیا، اور اپنی بہن زینب سے کہا اسے دعائے عاشورہ پڑھا دینا، اور یاد رکھنا میرے سجاد کا دھیان رکھنا، یہ بہت پیارا بیٹا ہے، قیامت تک میری آنے والی نسل اسی کی نسل سے چلے گی، یہ میرے نانا جان کی امت کا میرے بعد اگلا امام ہوگا۔ یہ کہتے تلتل پہ بیٹھ گئے، کون بیٹھے؟ شہزادہ گلگو قبا ہے، راکب دوش مصطفیٰ ہے، نائب محمد مصطفیٰ ہیں، تلتل پہ بیٹھے ہیں۔ مورنس لکھتا ہے حسین نے پھر بھی اتمام حجت کی، امام حسین نے کہا اے لوگوں اب بھی صبر کرو، اب بھی صبر کرو، ہمت سے دیکھو یہ کیا کر رہے ہو، لالچ بری بلا، تم کس کو قتل کرنا چاہتے ہو؟ اس حسین کا جس کے گلے کو مصطفیٰ چومتے تھے۔ میں مصطفیٰ جانِ رحمت کا نواسا ہوں، تم نے نہیں سنا کہ نبی نے فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، حسن حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہے۔ کیا تم نے نہیں سنا کہ کبھی حسن کو داہنے پہ تو حسین کو بائیں پہ بیٹھاتے تھے، کبھی چومتے تھے کبھی سونگتے تھے، جیسے پھولوں کو سونگا جاتا، کبھی میں پیٹ میں بیٹھ جاؤں تو نبی اپنی نماز لمبی کر دیتے تھے، لیکن وہ نشے میں چور دولت کا نشہ انہوں نے نہیں مانا۔ اے حسین آپ کے صبر کو سلام، آپ اپنے دشمنوں کا اتنا دھیان رکھتے، اپنے دشمنوں سے اتنی سمپتی تھی کہ وہ جہنم میں نہ جلے نہ جلے، وہ دشمن جنہوں نے آپ کا گلشن اجاڑ دیا ان سے اتنی سمت تھی کہ میرے نانا جان کا کلمہ پڑھتے ہیں انہیں بچا لو بچا لو۔ یہی وہ راستہ اور یہی وہ سوال جس سوال کا جواب آپ مجھے یاد دلائیے گا، سب لوگ یاد دلائیے گا، اس سوال کا جواب میں انشاءاللہ اگلے سال دوں گا کہ آخر امام حسین نے اپنی جان دینے میں اتنا ڈیلے کیوں کیا؟ پہلے جان دے دیتے تو پورا کنبا بچ جاتا، بعد میں دیا جب کنبا اجڑ گیا، حسین نے اتنا ڈیلے کیوں کیا؟ ڈو ریمائنڈ می جب میں نیکسٹ ٹائم آؤں تو مجھے یاد دلائیے گا۔ ابھی صرف اتنا کہہ رہا ہوں میں طاقت دکھا دوں حسین کی کہ حسین نے اعلان کیا کہ اگر تیری ماں نے تجھے دودھ پلایا تو آ فاطمہ کے بیٹے حسین سے ٹکرا۔ ایک ایک کر کے بلایا مگر کوئی نہ آیا، دو دو کر کے کوئی نہ آیا، تین تین کر کے کوئی نہ آیا، چار چار کر کے کوئی نہ آیا، تو حسین نے ایک طائرانہ نظر اپنے خیمے پہ ڈالی، آخری سلام کیا سب کو، اور اپنے گھوڑے کی زین پر بیٹھ کر اپنے گھوڑے کی لگام کو ڈھیلی کر دیا، دلدل سے کہا چل۔ وہ وقت آن پڑا ہے، حسین کا گھوڑا بھی ہے گھوڑا، علی کا گھوڑا ہے، جو بجلی کی رفتار سے ہواؤں کو چیرتا ہوا یزیدی سینہ میں گھس پڑتا ہے۔ مورخ لکھتا ہے حضرت ابن جریر تبری لکھتے ہیں کہ حسین کا جھوڑا میمنہ کی طرف بڑھا تو میمنہ کٹنے لگا، میسرہ کی طرف بڑھا تو میسرہ کٹنے لگا، عقب کی طرف گیا تو عقب کٹنے
کرنے لگا تنہا علی کے کچھار کا یہ شیر نر تلوار چلاتا رہا گردنیں کٹتی رہی تلوار چمک رہی تھی ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان کی ساری بجلیاں حسین کی تلواریں ذوالفقار میں آ گئی ہوں ایسا دکھ رہی تھی تلوار جیسے لگے کسی ندی میں لمبی چوڑی مچھلی تیر رہی ہو گردنیں ایسا کٹ رہی تھی جیسے لگے کسی بھاجی منڈی میں گاجر مولی کاٹی جا رہی ہو قمر بنی ہاشم حضرت امام حسین شہزادہ دلگو قبا راکب دوش مصطفیٰ نائب محمد مصطفیٰ شمشیر بے نیام اپنی تلوار کو لے کر کے میدان کارزار میں اترتے ہیں تلوار چل رہی ہے گردنیں کٹ رہی ہیں ایسا لگ رہا تھا جیسے آدم کی صفوت نوح کی شجاعت ابراہیم کی خلت اسماعیل کا ذبح و ایثار داؤد کی قوت سلیمان کی بادشاہت زکریا کی بشارت یحییٰ کا ایثار موسیٰ کا تکلم عیسیٰ کی روحانیت سب کچھ حسین کے دست و بازو میں آ گئی ہو ارے ایسا لگ رہا تھا جیسے حسین کے نانا نے ایک لمحے کے لیے مدینہ چھوڑ دیا ہو اور کربلا پہنچ کر لباس حسینی پہن لیا ہو تلوار چار سو ایک روایت میں 600 کسی نے لکھا 800 امام حسین نے دونوں کو ان کی منزل تک پہنچا دیا تھا تنہا علی کے کچھار کا شیر نر 3 دن کا بھوکا پیاسا حسین تلوار چلاتا وہ تلوار میرے دوستو جسے ابن سعد کی لالچ نہ روک سکے وہ تلوار جسے خرملہ کے نوکیلے تیر نہ روک سکے چلتی رہی وہ تلوار جسے شمر کی مکاری نہ روک سکے چلتی رہی وہ تلوار جسے یزیدی بھیڑیے نہ روک سکے چلتی رہی وہ تلوار جسے 22,000 کا لشکر جرار نہ روک سکا چلتی رہی وہ تلوار جسے سکینہ کی پیاس نہ روک سکی چلتی رہی وہ تلوار جسے زینب کی بے بسی نہ روک سکی چلتی رہی وہ تلوار جسے قاسم کی لوٹی جوانی نہ روک سکی چلتی رہی وہ تلوار جسے علی اکبر کا لاشا خون میں لپٹا ہوا نہ روک سکا چلتی رہی وہ تلوار جسے علی اصغر کا چھنا ہوا بچپن نہ روک سکا چلتی رہی وہ تلوار جسے 3 دن کی بھوک اور شدید پیاس نہ روک سکی چلتی رہی وہ تلوار اچانک رک گئی کیونکہ ظہر کی نماز کا وقت قضا ہونے کا خطرہ تھا نماز نے حسین کو روک دیا اب سمجھ میں آیا حسین نے تلوار کیوں روکی حسین کو پتا کہ یہ آیت صبر سے شروع ہے نماز پہ ختم ہے حسین کی زندگی بھی صبر پہ شروع ہو گئی نماز نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہزادہ حضور غازی ملت شہزادہ گلگو قبا راکب دوش مصطفیٰ نائب محمد مصطفیٰ حالت سجدہ میں ہے شمر ہے ابن سنان ہے ظالموں نے جس پر بربریت و صفاقیت سے اس ناہنجار خنجر کو گردنیں پا کے حسین پہ رکھا پاؤں سے دبا کے رکھا گردنیں پا کے حسین کٹی خون کا پھوارا نکلا چلمنے خود ہٹا کر زنانے جنت بھی جنانے نورانے بہشت بھی چیخ رہی ہے جنات کی نوحے پڑھنے لگے ایک ایک بھو کا ماحول آسمان صبح سورج ڈوبنے سے پہلے لال ہو گیا ہے کیفیت عجیب و غریب ہے انسان پر انسان حسین جب نکلی تو زمین و آسمان نے بھی کہہ دیا انا للہ و انا الیہ راجعون ظالموں نے سر حسین کو نوک کے نیزہ پہ اٹھا لیا اور وہ بھی نوک جانتے ہیں کس نس پہ لگی تھی اس نس پہ مورخ لکھتا ہے کہ جب شام میں سر دیکھا گیا تو وہ نس تھی جس نس کھانا پینا کرتا ہے کھانے پینے والی نس یعنی اس نس پہ نوک کے نیزہ تھا جس نس سے حضور کے کبھی چبائے ہوئے لقمے اترا کرتے تھے وہ نس جس سے جناب زہرا بتول کا دودھ اترا کرتا تھا غالبوں نے اسے اٹھا کر ڈھول تاشے نگاڑے بجا بجا کر
شم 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 بجا بجا کر اپنی فتح کا جلوس نکالا, مگر سر حسینیوں کے نیزہ پر بلند ہو کر اپنے نانا جان کی امت سے خطاب کر رہا اور زبان حال سے کہہ رہا ہے میرے نانا کی امت دیکھ, اے کفیوں تم بھی دیکھو میرا پاور دیکھو, میرا قدرت و اختیار دیکھو, میری اچھا شکتی دیکھو, دشمنوں کے دماغ پر میرا کتنا کنٹرول ہے اسے دیکھو کہ میرا سر شریر سے الگ ہے پھر بھی دشمنوں کے سروں کے اوپر. اب فیصلہ تم کرو جیت کس کی ہوئی, تبھی تو عاشق زمن. برادر امام اہل سنن استاد زمن حضرت مولانا حسن رضا بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ سر شہیدان محبت کاہے نیزوں پر بلند اور اونچی کی خدا نے عز و شان اہل بیت, اہل بیت پاک سے بے باکیاں گستاخی لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت. ارے جن کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہو بیان آیت تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت, بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت. ارے بے ادب گستاخ فرقے کو سنا دے اے حسن, یوں بیان کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. واخر دعوانا ان الحمد لله. میرے